إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء انسان کا کھلا ہوا دشمن شیطان ہے اور شیطان نے انسان کو اس پہلے انسان کو جنت سے نکلوانے کے لیے ایک ترکیب کی وہ ترکیب یہ تھی کہ اس نے ایک برائی کو اس کے سامنے خوبصورت بنا کر پیش کیا اللہ تعالیٰ نے ایک پیڑ کے قریب جانے سے منع کیا تھا ابلیس نے آدم علیہ السلام کو اور ان کی بیوی حوا کو یہ بات سمجھائی اور اس غلط فہمی میں مبتلا کیا کہ اس پیڑ کے قریب جانا اس پیڑ کے پھل کا کھانا ان کے لیے فائدہ مند ہے جب شیطان کی بات مان کر ابلیس کی بات مان کر دھوکے سے انہوں نے وہ پھل کھا لیا تو نتیجہ یہ ہوا کہ جو لباس اللہ تعالی کی طرف سے ان کو عطا کیا گیا تھا وہ لباس ان سے اتر گیا شیطان نے یہ اسی لیے کیا کہ ان کے لباس اتر جائیں اور جنت سے ان کو زمین پر اتار دیا جائے ابلیس کی کوشش خیر کی ترقی کی نہیں بلکہ تنزل کی ہے وہ انسان کو گمراہ کرنا چاہتا ہے وہ انسان کو برباد کرنا چاہتا ہے اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ برائی کو خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے انسان کے دل میں اس چیز کی چاہت پیدا کرتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے اس کو منع کیا ہے جس میں اس کا نقصان ہے وہ نقصان کو فائدہ بتاتا ہے برے کو بھلا بتاتا ہے ابلیس کی ساری کوشش یہی ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ شیطان کے نقش قدم پر مت چلو شیطان کے نقش قدم پر مت چلو اس کے پیچھے مت چلو اس نے جو جو کیا ہے اس کا جو طریقہ ہے اس کو فالو مت کرو انہ لکم عدو مبین کیوں اس لیے کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے اس کی دشمنی مخفی نہیں چھپی ہوئی نہیں ہے کسی کے بارے میں آدمی بدگمانی کر سکتا ہے کہ شاید یہ دشمن ہو ہو سکتا ہے دوست بھی ہو غلط فہمی ہو سکتی کسی کے بارے میں لیکن ابلیس کے بارے میں غلط فہمی کا امکان ختم ہو چکا ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ دشمن ہے اور اللہ سے اس نے قیامت تک کے لیے مہلت لی ہے کہ کسی طرح سے وہ بنی آدم کو گمراہ کر کے رہے گا قیامت تک کے لیے کوئی موقع نہیں ہے دشمنی کے دوستی میں تبدیل ہونے کا اللہ رب العالمین جو سب جاننے والا ہے اس نے بتایا ہے انہ لکم عدو مبین اور دشمنی کیسے وہ اپنی پوری کرتا ہے کیسے نبھاتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وہ تو بس تم کو اس بات کی تلقین کرتا ہے کہ تم برے برے کام کرو بے حیائی میں مبتلا ہو جاؤ
وہ تم کو برے کاموں کا حکم دیتا ہے، وہ تم کو بے حیائی کی تلقین کرتا ہے، بے شرمی سکھاتا ہے، تم کو عریانیت سکھاتا ہے، تم کو زنا سکھاتا ہے۔ فحشاء کے کئی معنی ہوتے ہیں، بے حیائی بھی ہوتی ہے، عریانیت بھی ہوتی ہے، اور زنا تک وہ معاملہ چلا جاتا ہے۔ تو تم کو برائیاں سکھاتا ہے، سارے گناہ، نافرمانیاں، اور فحشاء بے حیائی، گندگی، انڈیسنسی، آبسینٹی، کہ ایک انسان بے حیائی میں پڑ جائے، اس کا سب سے پہلا سرا جا کر کہاں رکتا ہے، کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ ابلیس۔ ابلیس انسان کو بے حیائی سکھاتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ آدم علیہ السلام نے جب پھل کھایا تو نتیجتاً کیا ہوا، ابلیس چاہتا کیا تھا، ہو کیا، لِيُرِيَهُمَا مِن سَوْآتِهِمَا، کہ ان کی چھپانے کی جگہیں ان پر ظاہر کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے پھل کھانے پر مجبور کیا۔ تو اس نے جب کھلایا، پھل کھانے پر مجبور کیا، اور انہوں نے جب پھل کھایا تو ان کی چھپانے کی جگہیں ایک دوسرے کے سامنے کھل گئیں۔ ابلیس چاہتا یہ ہے کہ معاشرے میں بے حیائی پھیلے، اور نت نئے طریقوں سے وہ معاشرے میں اس طرح کی گندگی کو لانے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کی کوشش کسی دور کے ساتھ خاص نہیں ہے، شروعات سے اس کا طریقہ رہا ہے۔ لیکن انسان چونکہ بھولا بھالا ہے، اس کو نہیں معلوم ہے، اس کا دشمن اس کو دکھائی نہیں دیتا ہے، اس لیے اکثر اوقات وہ ابلیس کے دھوکے میں آ جاتا ہے اور غلطی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ انہی بے حیائی کی چیزوں میں سے آج کے اس پڑھے لکھے دور میں، خاص کر کے کالج ہیں اور کال سینٹر نے اس میں نور علی نور اضافہ کر دیا ہے، مغربی کلچر اور مغربیت کے ہمارے سماج میں پھیلنے کا ذریعہ یہ کال سینٹر بنے ہیں، اس کلچر سے ایک عجیب قسم کی بے حیائی، آزادی، عریانیت، لاپرواہی، بغاوت اور برابری کا جو معاملہ ہے، برابری کے نام پر مرد اور عورت کی، اور آزادی کے نام پر ایک خاص قسم کی سوسائٹی بن رہی ہے، ہمارا سماج بدل رہا ہے، ہمارے سماج میں اقدار، جس کو ویلیوز کہیں گے، یہ بدل رہے ہیں، ایجوکیشن کے نام پر، جاب کے نام پر، عورتوں کی آزادی کے نام پر، اور مساوات کے نام پر۔ اچھی چیزیں اپنی جگہ ہیں، اسلام نے خود عورت کو آزادی دی ہے، اس کو برابری کا حق دیا ہے، لیکن بے حیائی ایک الگ چیز ہے، اور آزادی کے نام پر عورت کا سماج کے لیے بے حیائی کو عام کرنا ایک الگ چیز ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں، کالجز میں، یہاں تک کہ بستیوں میں، کال سینٹرز میں، اور اس طرح کے جتنے بھی مواقع ہوتے ہیں، ان میں ایک گندگی عام طور سے بڑھ رہی ہے، اور بہت سارے رسم و رواج جو دوسرے ملکوں کے ہیں وہ ہمارے ملک میں آ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ فروری کے مہینے میں، 14 فروری کو، کالج میں عام طور سے جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ ایک دن مناتے ہیں، یہ اور ایک عید ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، ویلنٹائنز ڈے۔ بہت سارے لوگ بولیں گے یہ کون سی ڈے، کبھی ہم نے سنے نہیں۔ اچھی بات ہے آپ نے نہیں سنے، اچھا ہے نہیں سنے آپ، لیکن یہاں سننا آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے بچوں کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے، کہیں میرا بچہ تو ویلنٹائنز ڈے نہیں منا رہا ہے۔ ماں باپ کو نہیں معلوم، ان کو زندگی میں کبھی ویلنٹائنز ڈے دے گئی نہیں ان لوگوں نے، کیوں کہ کالج گئے نہیں تو کیسے معلوم پڑے گا۔ یہ کالجز میں چلتا ہے، یہ کال سینٹرز میں، اور جو ایجوکیٹڈ جو لوگ ہیں، جو مغرب سے اپنا رشتہ جوڑے ہوئے ہیں، یہ برائی ان کے یہاں پائی جاتی ہے۔
آج عام طور سے, اور یہ ایک یعنی ویلنٹائنز ڈے ایک اظہار ہے اس گندگی کا جو عام طور سے معاشرے میں پائی جاتی ہے, جس کو ہم عشق بازی اور افیئرز اور جو بھی آپ اس کو کہیں, میں زیادہ الفاظ اس کے ذکر نہیں کرنا چاہوں گا, تعشق, عاشق معشوق, یہ جو معاملات ہیں یہ آوارگی معاشرے میں پائی جاتی ہے. اور اس کے کیا نقصانات ہیں اور اس کا سبب کیا ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے, ایک بہت بڑا موضوع ہے جو آج کی اس گفتگو میں میں چاہوں گا کہ اس پر کچھ روشنی ڈالوں. اور اسی کے ساتھ میں, اسی ضمن میں, اس کی ایک مثال ہے جو ویلنٹائنز ڈے ہے. صرف ویلنٹائنز ڈے اصل نہیں ہے, سال بھر یہ معاملات چلتے ہیں. بچی کالج جا رہی ہے, بچہ کالج جا رہا ہے, جاب پہ جا رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے معلوم نہیں کسی کو. تو بہت سارے لوگ بعد میں پچھتاتے ہیں تربیت نہ ہونے کی وجہ سے, اور بہت سارے اسباب کی وجہ سے بہت سارے گھر اجڑ جاتے ہیں, بہت ساری زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں. ایک عمر کا خاص حصہ ہوتا ہے جس میں یہ بلا انسان پر مسلط ہوتی ہے. اس کو علماء نے بیماریوں میں سے گنایا ہے, یہ بیماری ہے. لیکن ہمارے اس سوسائٹی میں, ہمارے اس معاشرے میں اس کو زندگی کا مقصد اور زندگی میں ایک بہت ہی خوشگوار چیز, ارے تجھ کو کسی سے کبھی ہوا نہیں معاملہ تیرا, تو کیا آدمی پیدل ہے, میرا تو چار پانچ لوگوں سے معاملہ ہے. اچھا, جس سماج میں چار نکاح برے مانے جاتے ہیں, عورت کے حقوق کو برباد کرنا مانا جاتا ہے, اسی معاشرے میں اگر آپ کے چار لڑکیوں سے افیئر ہوں تو آپ ہیرو ہیں, آپ ایک دم بہت بھاری آدمی ہیں, آپ کو سیلوٹ کرنا چاہیے. ایسا کیسا ہو سکتا ہے, تو چار چار افیئر اس کے ہیں, وہ آدمی بہت ہی زیادہ اچھا مانا جاتا ہے, سمجھدار مانا جاتا ہے, ہائی لیول کا مانا جاتا ہے. یہ گندگی ہمارے سماج میں ہے, اور یہ زیادہ تر پڑھے لکھے معاشرے میں ہے. پڑھے لکھے معاشرے میں بعض گندگیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ان پڑھ معاشرے کو اس کی بھنک بھی نہیں ہوتی ہے, وہ بیچارے اس سے محفوظ ہوتے ہیں. تو بڑی بڑی گندگیاں بڑے بڑے پڑھے لکھے معاشرے میں ہوتی ہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آج خاص طور سے یہ جو دور ہے یہ ایجوکیشن کا دور ہے, تو ہماری چھوٹی مچھلیاں اس بڑے سمندر میں بھی جا رہی ہیں. ہمارے گھر کے بچے بچیاں, ایجوکیشن کا شوق ایک عام طور سے دنیا میں ہے, جابز وغیرہ کا راستہ انسان کے لیے کھلا ہوا ہے, مغربی کمپنیاں یہاں انویسٹ کر رہی ہیں اور یہاں پر اپنا کلچر ہارویسٹ بھی کر رہی ہیں, انویسٹ بھی کر رہے ہیں اور ہارویسٹ بھی کر رہے ہیں. اس کے اثرات ہم پر کتنے پڑ رہے ہیں, ہماری دینداری پر, ہمارے اخلاق پر, ہمارے مزاج پر اس کا کیا اثر آ رہا ہے. بعض اوقات انسان کو اس کا احساس ہوتا ہے, بعض اوقات نہیں بھی ہوتا ہے, کیونکہ آدمی کبھی اس نگاہ سے سوچتا نہیں, اس نگاہ سے دیکھتا نہیں ہے. آج کے اس درس میں ہم اسی نگاہ سے اپنے معاشرے کو اور اپنے گھر کو دیکھنے کی کوشش کریں گے. آئیے دیکھتے ہیں یہ کیا چیزیں ہیں. سب سے پہلی چیز, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے لیے خصوصی طور پر وارننگ دی ہے کہ اس امت میں عورت کے معاملے کو لے کر بہت بڑا امتحان ہونے والا ہے. خصوصاً عریانیت دیکھی, اس سے پہلے کسی دور میں شاید ہی اس طرح کا معاملہ رہا ہو. عورت کا فتنہ, عورت بری نہیں ہے, لیکن عورت کا برا استعمال ہو سکتا ہے, عورت کے تعلق سے انسان پھسل سکتا ہے. اس اعتبار سے عورت سماج میں ایک بہت ہی حساس موضوع ہے, شہوات کے اعتبار سے اور انسان کے لڑکھڑانے کے اعتبار سے. اس لیے بہت بڑا امتحان اس امت کا عورت کے سلسلے میں, گمراہی کے اعتبار سے بھی اور ظلم کے اعتبار سے بھی, کہ عورت کو دبایا جائے, عورت کے اوپر ظلم کیا جائے, اس اعتبار سے بھی انسان کا امتحان ہے کہ وہ کیسا سلوک کرتا ہے عورت سے. عورت کمزور ہے, چاہے وہ ماں کے رول میں ہو, ماں کے روپ میں ہو, چاہے وہ بیٹی کے روپ میں ہو, چاہے بیوی کے روپ میں ہو, چاہے بہن کے روپ میں ہو, تو عورت سے تیرا سلوک کیا ہے, تیرا امتحان ہے.
اور دنیا بھر کی عورتیں ان کے معاملے میں تو کتنا با اخلاق ہے، تیرا اخلاق عورت کے سلسلے میں کیا ہے، یہ امتحان ہے انسان کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما ترکت بعدی فتنۃً اضر علی الرجال من النساء، میں نے اپنے بعد مردوں پر عورت سے بڑا فتنہ نہیں چھوڑا ہے، عورت سے بڑھ کے کوئی اور آزمائش نہیں ہے، بہت خطرناک آزمائش ہے، بہت لوگ فیل ہونے والے اس میں، بہت لوگ اس میں فیل ہو سکتے ہیں. تو میں نے اپنے بعد اپنی امت کے مردوں پر، مردوں کے لیے عورت سے بڑی آزمائش، عورت سے بڑا امتحان نہیں چھوڑا ہے، بہت خطرناک معاملہ ہے. ہر انسان کو دیکھنا چاہیے کہ اس سلسلے میں وہ کتنا پاس ہوتا ہے، کتنا فیل ہوتا ہے. یہ بخاری اور مسلم دونوں نے اس حدیث کو روایت کیا ہے. اس حدیث کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم آگے کے موضوع کو سمجھ سکتے ہیں کہ اس امت کا ایک بہت بڑا فتنہ، بہت بڑا امتحان، بہت بڑی آزمائش عورت سے ہے. ایک بہت اہم چیز جو جاننے کی ہے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں، تو عشق کا جو لفظ ہے اس کی بھی تحقیق ہم دیکھ لیں، پھر ہم اصل موضوع کی طرف آئیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ بہت سارے لوگوں نے اس کو دین میں بھی داخل کیا ہے. آپ کون ہیں؟ آپ کو نہیں معلوم ہم عاشق رسول ہیں. تو عاشق اور عشق کا لفظ، اس کی کیا تحقیق ہے اسلام میں، دین میں اس کی کتنی گنجائش ہے، اس کو مسجد میں کس صف میں روکا جا سکتا ہے یا مسجد کے باہر اس کو کرنا پڑے گا، دین میں یہ لفظ ہے یا نہیں ہے، اس کی کتنی گنجائش ہے دین کے معاملات میں استعمال کرنے کی، آئیے دیکھتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ قرآن و سنت کا ذخیرہ آپ پورا کا پورا چھان لیں، تلاش کریں. آپ کو قرآن میں عشق کا لفظ کہیں نہیں ملے گا. اللہ کے لیے، رسول کے لیے، مسلمانوں میں آپس میں ایک دوسرے کے لیے، اللہ والوں کے لیے کہیں آپ کو عشق کا لفظ نہیں ملے گا کہ آپ کو اللہ سے عشق کرنا ہے، آپ کو رسول سے عشق کرنا ہے، آپ کو آپس میں اپنے بھائیوں سے عشق کرنا ہے، آپ کو کہیں نہیں ملے گا. مثال کے طور پر آپ دیکھیں، اللہ نے ایمان والوں کی علامت بیان کی کہ واقعی ایمان والے کون ہیں، تو وہاں اللہ تعالیٰ نے عشق کا لفظ استعمال نہیں کیا، وہاں اللہ نے محبت کا لفظ استعمال کیا. محبہ عربی زبان میں محبت اور عشق دونوں لفظ ہیں، لیکن کیا بات ہے کہ عربی زبان کی بہترین کتاب قرآن اور عربی کے سب سے بہترین عالم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا فرمان اس میں عشق کا لفظ نہیں ہے، اس میں کبھی نہیں بتایا گیا اللہ سے عشق کرو. بہت سارے لوگ کیا بولتے ہیں، محبت سے بہت اوپر کا لیول عشق ہے. محبت تو کیا ہے، عام لوگ محبت کرتے، عشق یعنی بہت اوپر کا لیول عشق ہے. تو ہم اللہ سے محبت نہیں، عشق کرتے ہیں. عربی دیکھیں گے عربی میں کیا بولتے ہیں، اس کو اتنا بڑا جب کچھ ہے تو وہ قرآن میں کیوں نہیں ہے، وہ حدیث میں کیوں نہیں ہے. اگر واقعی ایک آدمی کی محبت کی اونچی سطح عشق ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہ قرآن میں ہونا چاہیے، کہ تم کو اتنا بڑی محبت یعنی عشق کرنا چاہیے. قرآن میں اللہ نے کہیں نہیں کہا. آپ کو یہ شعر شاعری میں ملے گا، آپ کو صوفیوں کے ہاں ملے گا، آپ کو دین کا علم کم رکھنے والے بہت سارے محبین میں یہ چیز ملے گی. قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا، اللہ سے محبت ہونا چاہیے، اللہ نے کیا فرمایا، اللہ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا جنہوں نے اللہ کے برابر بنا رکھے ہیں، اللہ کے شریک، اللہ کی برابری والے معبود، اللہ کے بالمقابل کچھ محبوب بنا رکھے ہیں. يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، وہ اپنے ان معبودوں سے ویسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے کرنی چاہیے، اللہ کی طرح ان سے محبت کرتے ہیں، ان سے محبت ویسی ہے جیسے اللہ کی طرح ہوتی ہے. اور ایمان والے، یہ مشرکین کا حال ہوا کہ اپنے معبودوں سے اللہ کی طرح محبت کرتے ہیں. ایمان والے کیسے ہوتے ہیں، عشق والے ہوتے ہیں،
اللہ نے فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور ایمان والے اللہ کی محبت میں بڑے شدید ہوتے ہیں، اللہ سے شدید کیا کرتے ہیں؟ محبت. عام محبت کرتے ہیں؟ نہیں، اشد حبا للہ، محبت کی شدت ان میں پائی جاتی ہے. کہ سب سے زیادہ شدید ترین محبت اگر کرتے ہیں تو کس سے کرتے ہیں؟ اللہ سے. تو یہاں بھی کیا بیان کیا اللہ نے؟ محبت. عشق وغیرہ کچھ نہیں کہا. محبت کے مراتب ہوتے ہیں، ہر آدمی سے برابر محبت انسان کو نہیں ہوتی ہے، بچوں میں برابر محبت نہیں ہوتی ہے، بیویاں ہیں بیویوں میں برابر محبت نہیں ہوتی ہے. تو محبت کے مراتب ہوتے ہیں، کسی کو آدمی بہت زیادہ محبت کرتا ہے. ایمان والے کون ہیں؟ ایمان والے وہ ہیں جو اللہ سے سب سے زیادہ شدید محبت کرتے ہیں. تو معلوم ہوا کہ سب سے شدید محبت بھی محبت ہوتی ہے، اس کو عشق نہیں کہا جاتا ہے. اللہ نے اپنے لیے محبت کا لفظ استعمال کیا. دو، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 165 ہے. حدیث میں دیکھی کیا لفظ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا احب اللہ عبدا، اب دیکھیں اللہ بھی کسی سے عشق نہیں کرتا ہے، اللہ کے ہاں سے بھی کیا ہو رہا ہے؟ بندے کی طرف سے کیا جا رہا ہے؟ محبہ. عربی میں اس کو محبہ کہتے ہیں. اور اللہ کی طرف سے کیا سلوک ہے؟ وہاں سے عشق ہے؟ نہیں، وہاں سے بھی محبت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا احب اللہ عبدا نادا جبریل، جب اللہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل کو پکار کے کہتا ہے، جبریل کو ندا لگاتا ہے انی قد احببت فلانا فاحبہ، میں فلاں سے، نام لے کے، فلاں بندے سے میں محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو. فینادی فی السماء، تو جبریل سارے آسمانوں میں ندا لگاتے ہیں. ایک اعلان ہوتا ہے جبریل کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو. اور فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثم تنزل له المحبۃ فی اہل الارض، پھر اس بندے کے لیے زمین والوں میں آسمان سے محبت نازل ہوتی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے زمین پر اہل حق کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے. تو آسمان سے بھی کیا نازل ہو رہی ہے؟ عشق. عشق کا برتن نازل ہو رہا ہے؟ نہیں، آسمان سے بندوں کے دلوں میں بھی کیا نازل ہوتی ہے؟ محبت. تو اس حدیث، اس کو امام ترمذی نے روایت کیا اور بخاری مسلم میں بھی الفاظ کے فرق کے ساتھ یہ حدیث آئی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے ہاں سے بھی بندے کے لیے کیا معاملہ ہوتا ہے؟ محبت کا. اور ایمان والوں سے مطالبہ بھی کس چیز کا ہے؟ محبت کا. عشق کا قرآن و سنت میں ذکر نہیں، بلکہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب زاد المعاد میں کہتے ہیں کہ ولا يحفظ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لفظ العشق فی حدیث صحیح البتہ، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی بھی حدیث میں عشق کا لفظ نہیں آیا ہے. کیا وجہ ہے آپ نے چھوڑا اس کو؟ ہے وجہ اس کی، جب اتنا اونچا لفظ یہ ہے، محبت کی اونچی شکل اگر یہ ہے، تو قرآن میں بھی چھوڑ دیا، حدیث میں بھی چھوڑ دیا، کچھ تو بات ہوگی اس میں. کیا بات ہے ہم دیکھتے ہیں. ابن الجوزی اپنی کتاب تلبیس ابلیس میں کہتے ہیں، تلبیس ابلیس ان کی کتاب ہے جس میں ابن الجوزی رحم اللہ نے مسلمانوں میں ہر طبقے کے پرابلم بیان کیے ہیں کہ شیطان نے کیسے ان کو بھٹکا دیا، عوام کو کیسے بھٹکایا، بادشاہوں کو کیسے بھٹکایا، اور صوفیوں کو کیسے بھٹکایا، علماء کو کیسے بھٹکایا. ہر طبقے کو انہوں نے ذکر کیا ہے کہ کس کس طبقے کو شیطان نے کس طرح سے گمراہی میں مبتلا کیا. یہ بہت عمدہ کتاب ہے جس میں تقریباً 200 صفحات صوفیوں کی خدمت میں پیش کیے انہوں نے، 200 صفحات میں صوفیوں ہی کی برائیاں بیان کی ہیں. اس میں کہتے ہیں فَإِنَّ الْعِشْقَ عِنْدَ أَهْلِ اللُّغَةِ لَا يَكُونُ إِلَّا لِمَا يُنْكَحُ، کہتے ہیں عشق کا لفظ عربی زبان کے جاننے والے اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اہل لغت کے نزدیک، عربی کے ماہرین کے نزدیک،
عشق کا لفظ صرف ایسے ہی معاملے میں استعمال ہوتا ہے جس میں نکاح کا معاملہ ہوتا ہے. تو جہاں نکاح کا سلسلہ ہوگا، جہاں نکاح کا کنیکشن ہوگا، وہیں عشق کے لفظ کے استعمال کرنے کی گنجائش ہے. یعنی مرد اور عورت جو نکاح والے ہوں، انہی میں عشق کا لفظ استعمال کرنے کی گنجائش ہے. اگرچہ یہ بھی کیا ہے، ایک قسم کی بیماری ہے، لیکن اس کی بھی گنجائش کس تعلق کے لیے ہے؟ اس تعلق کے لیے ہے جس میں کیا ہوتا ہے، نکاح. تو کوئی آدمی اپنے بھائی سے بول سکتا ہے، مجھ کو تجھ سے بہت عشق ہے؟ نہیں بول سکتا ہے. ماں، بیٹی، بہن نہیں بول سکتا ہے. کیوں؟ اب کوئی آدمی ہمت کر کے دیکھے، گھر میں اگر بولے گا گھر کے باہر نکال دیں گے اس کو. کیا ہو گیا اس کو، کیا بول رہا ہے؟ آدمی خود اس کو احساس ہوتا ہے کہ کبھی وہ اپنی بہن کے سامنے اس لفظ کا اظہار نہیں کر سکتا ہے، ماں سے نہیں کہہ سکتا، بیٹی سے نہیں کہہ سکتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول سے کہہ سکتا ہے. یعنی یہ لفظ اپنے اندر شہوت کو لیے ہوئے ہے، شہوت کو لیے ہوئے ہے. اور اللہ اور بندے، رسول اور متبع مسلمان کا رشتہ شہوت والا نہیں ہے. اسی لیے علماء نے کہا کہ محبت جب افراط اس میں ہو جاتی ہے، جب اپنی حد پار کرتی ہے، تو اس کو کیا کہا جا سکتا ہے، عشق. وہ ایک خاص قسم ہے محبت کی. محبت ایک جنس ہے، اس میں سے ایک بگڑی ہوئی قسم ہے جس میں شہوت کا معنی پایا جاتا ہے، وہاں عشق آتا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ اللہ کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے؟ نہیں. رسول کے لیے نہیں. تو یہ ابن الجوزی نے اپنی کتاب تلبیس ابلیس میں اس کو ذکر کیا ہے. ابن الجوزی کی تقریباً 550 صفحات پہ کتاب ہے، ذم الہوا، خواہشات کی برائی. اس میں آدھی سے زیادہ کتاب صرف عشق کے اوپر ہے، یعنی عشق کی پرابلم کیا ہے، آدھی سے زیادہ. اور زاد الماد میں ایک حصہ ہے امام ابن القیم نے اس کا، بیماریوں کا قرآن و سنت سے علاج، شہد پئیں گے تو یہ ہوگا، یہ کلونجی کھائیں گے تو یہ ہوگا، یہ بیماری اس کا علاج. تو ان بیماریوں کی لسٹ میں انہوں نے کس کو بھی بیان کیا ہے، عشق کو بھی بیان کیا ہے. وہ بولتے ہیں یہ بھی ایک بیماری ہے، یہ بھی ایک کیا ہے، بیماری ہے. لیکن ہمارا معاشرہ کیسا ہے، ہمارے معاشرے میں یہ چیز ایک، یعنی عشق کا لفظ چہرہ کھل جاتا آدمی کا، ذرا خاص طور سے نوجوانوں میں یہ چیز فیشن بن چکی ہے کہ اگر کوئی غریب مسکین بیچارہ، پابند نماز پڑھنے والا اور داڑھی چھوڑا ہوا، ٹوپی وپی پہن کے ایک دم شریف آدمی ہو، بہت بھولا، اور اگر وہ کسی غیر محرم، کسی کی گھر کی بچی، کسی کے ساتھ اس کا کوئی اس طرح کا افیئر نہیں ہے، اس کا کوئی اس طرح کا رشتہ نہیں ہے، تو وہ ایک دم بیوقوف جاہل مانا جاتا ہے. ارے کیا ہے، تو بہت بھولا بھلا نکلا ایک دم. لیکن اگر وہ کھیل تماشا کرے، بےہودگی کرے، بے حیائی کرتا پھرے، تو وہ مانا جاتا ہے کہ ہاں یہ انٹیلیجنٹ ہے، یہ بہت سمجھدار ہے، یہ عقل مند ہے. تو یہ ہمارا معاشرہ آج اتنا بگڑ چکا ہے. یہ معاملہ صرف لڑکوں میں نہیں ہوتا ہے، یہ لڑکیوں میں بھی ہوتا ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں ہم آگے جا کے دیکھیں گے، اور اس کا کیا مسئلہ ہے. ایک حدیث اس سلسلے میں آئی ہے جس میں بہت ڈھونڈ کے عشق کا لفظ ملا ہے. کیا حدیث ہے، خطیب بغدادی نے تاریخ میں اس کو ذکر کیا ہے، من عاشق فقتم وعف فمات فهو شہید. جس نے، جو عشق میں مبتلا ہوا لیکن اس نے اپنا کیس چھپائے رکھا اور کوئی غلط حرکت نہیں کی، پھر مر گیا، تو اللہ کے ہاں کیا ہے، شہید ہے. یعنی شہادت کا شارٹ کٹ ہے کہ جس، جو عشق میں مبتلا ہوا اور اس نے اپنے معاملے کو چھپائے رکھا اور کوئی غلط حرکت بھی نہیں کی، عفا، پاک دامن رہا، تو کیا لفظ ہے، فہو شہید، وہ شہید ہے. شیخ الالبانی نے اس حدیث کو ذکر کر کے کہا ہے کہ یہ حدیث ضعیف الجامع الصغیر میں انہوں نے ذکر کیا، اور کہا یہ جھوٹی گھڑی ہوئی حدیث ہے.
اس حدیث کے بارے میں زیاد المعاد میں ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فقلد ائمه الحديث العالمین به وبعلله، حدیث کے علم رکھنے والے اور حدیثوں میں جو کمزوریاں ہوتی ہیں ان کمزوریوں کو جاننے والے جو بڑے بڑے امام گزرے ہیں اس معاملے میں ان کے پیچھے چل، ان کی تقلید ہی صحیح کر لے، جیسا بتا رہے مان ان کی بات کو. کیوں کہتے فإنه لا يحفظ عن امام لا يحفظ عن امام واحد منهم قط انه شهد له بصحة بل ولا بحسن، ایک بھی امام ایسا نہیں گزرا جو حدیث کا ماہر ہو جس نے اس حدیث کو صحیح تو کیا حسن کہا ہو، ایک عالم نے بھی نہیں کہا، ایک بھی حدیث کے امام نے نہیں کہا کہ حدیث صحیح یا حسن ہے، سب نے کیا کہا یہ کیا ہے معتبر نہیں ہے، تمام محدثین نے کہا کہ حدیث کیا ہے غیر معتبر ہے. تو اس کو زاد المعاد میں ابن القیم نے ذکر کیا ہے. تو ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، لیکن تنکے سے بھی کام نہیں بنا ہمارا، ایسا معاملہ یہ ہے. بہرحال تو یہ اس کے معاملے میں قرآن و سنت کے بارے میں کچھ باتیں ہیں کہ پہلے تو یہ لفظ قرآن و سنت میں آیا نہیں اللہ اور اس کے رسول کے لیے، نہ اللہ کی طرف سے بندوں کے لیے. دوسری بات یہ کہ یہ لفظ ایسا ہے جس میں شہوت پائی جاتی ہے، اس لیے اس کو صرف اسی پس منظر میں رشتے میں استعمال کیا جا سکتا ہے جہاں نکاح ہوتا ہے، اس کے سوا کسی اور رشتے کے لیے عربی زبان میں استعمال نہیں ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ آج کل جو لوگ ویلنٹائنز ڈے منانے لگے ہیں اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، کہاں سے آیا یہ دیکھیے اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا جس میں دنیا بھر کے سارے معاملات بیان ہوتے ہیں، کون سی رسم کون سے ملک میں کہاں سے آئی، بہت ساری چیزیں اس میں ملتی ہیں، اس میں اس کی تفصیل دی گئی ہے. آپ ہسٹری چینل کے ویب سائٹ پر بھی دیکھیں اس میں آپ کو ملے گا، ویکیپیڈیا میں آپ دیکھیں اس میں آپ کو ملے گا، اور بھی ویب سائٹ سے اس پہ ملے گا. اسلامی چیز تو ہے نہیں جو قرآن سنت میں آپ اس کو ڈھونڈیں، وہاں آپ بولیں گے یہ کیا حوالے دے رہے ہم کو، آپ بولتے ہیں قرآن و سنت، تو اس میں ہوتا تو اس کا حوالہ دیتے، یہ آل فال چیزیں وہیں ملیں گی آپ کو. تو یہ یعنی انسائکلوپیڈیا ہے جس میں دنیا بھر کے ساری خرافات بھی مل جاتی ہیں کہ کون سی چیز کہاں سے آئی، اچھی بری ساری چیزیں اس میں ہیں. کہتے ہیں لکھتے اس میں لکھا ہوا ہے کہ although there were several Christian martyrs named Valentine, جلدی پڑھ لیتا ہوں تاکہ جس کو ڈھونڈ سکتا ہے اس کو. Although there were several Christian martyrs named Valentine, the day probably took its name from a priest who was martyred about 270 AD by the emperor Claudius to Gothicus. بولتے ہیں عیسائیوں میں، ارے یہاں کہاں سے آ رہا ہے، عیسائیوں سے آ رہا ہے، میرے بات تم ان کے طریقے پہ چلو گے. عیسائیوں میں کہتے ہیں کئی شہداء تھے، عیسائیوں کا شہید مارٹ جن کے نام ویلنٹائن گزر چکے ہیں. تو ویلنٹائن نام کن لوگوں میں پایا جاتا ہے، عیسائیوں میں. تو کئی پریسٹ جو ان کے دھارمک گرو ہوتے ہیں، ان کے مولوی ان کے ہوتے ہیں، تو ایسے کئی پریسٹ گزر چکے ہیں ویلنٹائن نام کے جو شہید ہوئے ہیں. لیکن بعض لوگوں نے کہا صرف تین نام گزرے ہیں تاریخ میں جو ویلنٹائن نام کے تھے عیسائیوں میں. کہتے ہیں اس میں سے ایک نام ہے جو 270 عیسوی میں جس کو قتل کیا گیا تھا. 270 عیسوی یعنی کب ہوا یہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی پہلے، 270 عیسوی میں. اور کلاڈیس ٹو گوتھکس نام کا کوئی ان کا حاکم تھا، اس نے اس کو قتل کیا تھا. کچھ لوگوں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کیا کرتا تھا کہ جو جنگ میں جانے والے لوگ ہوتے تھے بادشاہ چاہتا تھا کہ ان کی شادی نہیں ہو، کیونکہ ان کی شادی ہوگی سپاہیوں کی تو کیا ہوگا، یہ کمزور پڑ جائیں گے، جانا مشکل ہوگا لوگوں کا، کیونکہ رشتہ روکے گا پیچھے، بیوی کھینچے گی پیچھے، تو وہ شادی سے منع کرتا تھا سپاہیوں کو. تو یہ پریسٹ تھا، یہ کیا کرتا تھا، چھپکے چھپکے لوگوں کی شادیاں لگاتا تھا، قاضی صاحب تھے اس زمانے کے، تو یہ چھپ کے شادیاں کرواتا تھا. جب بادشاہ کو معلوم پڑا تو اس نے کیا کہ اس کو قید کر دیا اور اس کے بعد اس کو قتل کر دیا. تو یہ اس کے بارے میں یہ بھی بات کہی گئی ہے. کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو لیجنڈ دا پریسٹ سائنڈ لیٹر ٹو ہز جیلرز ڈاٹر ہوم ہی ہیڈ بیفرینڈڈ اینڈ ود ہوم ہی ہیڈ فالن ان لو فرام یور ویلنٹائن. یہ جو ہے
یہ بیچارہ خود بھی جیل میں جب تھا تو جیلر کی بچی جو تھی اس سے اس کا معاملہ کچھ الجھ گیا، تو اس نے اندر سے کیا کیا، ایک خط لکھا آخری دنوں میں اپنے جیلر کی بیٹی کو اور کہا کہ تمہارے ویلنٹائن کی طرف سے تم کو خط ہے۔ تو ہم جو لکھتے ہیں نا فقط فلاں فلاں کی طرف سے والسلام، جو ہمارے یہاں بہت سارے لوگ لکھتے ہیں، تو کس کی طرف سے خط ہے؟ تو اس نے اپنے خط میں کیا لکھا، فرام یور ویلنٹائن، تمہارے ویلنٹائن، پیارے ویلنٹائن کی طرف سے۔ تو اس نے جو خط میں یہ نام لکھا یہ بات کے دور میں چل گیا، یہ ویلنٹائن نام، کہ یہ کیا ہے، عاشقوں کا شہید ہے۔ یہ کون تھا یہ جاننا ضروری ہے، یہ گندگی کہاں سے آ رہی ہے ہم کو معلوم ہونا چاہیے۔ تو یہ ویلنٹائن نام وہاں سے آیا ہے، عیسائیوں میں سے ایک آدمی پریسٹ تھا، اس کا نام یہ تھا، اور وہاں سے یہ عید چلی آ رہی جو آج ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی بنا رہے ہیں جہالت کی وجہ سے۔ اس میں لکھا ہوا ہے دا ہالیڈے ہیڈ، اب دوسری گندگی کہاں سے آئی ہے دیکھیے، لکھا ہے دی ہالیڈے، دا ہالیڈے آلسو ہیڈ اوریجنس ان دا رومن فیسٹیول آف لوپکیلیا held in mid-February. The festival which celebrated the coming of spring included fertility rites and the pairing off of women with men by a lottery. دوسری گندگی کیا ہے؟ اس کا ایک دوسرا بھی آنے کا راستہ ہے، کہیں اور سے بھی یہ آیا ہے۔ کہاں سے آیا ہے؟ روم میں رومی لوگ ایک عید مناتے تھے جس کا نام تھا لوپکیلیا۔ آپ دیکھیں گے سرچ کر کے تو آپ کو ملے گا، مولانا گوگل بتائیں گے آپ کو، لوپکیلیا، جو فروری کے درمیان میں منایا جاتا تھا، 15 فروری کو لوگوں نے کہا کہ منایا جاتا تھا، 15 فروری کو۔ اس میں کیا ہوتا تھا، اس میں بہار کا موسم آتے وقت میں یہ عید منائی جاتی تھی، اور اس میں کیا ہوتا تھا، فرٹیلٹی رائٹس کہ بچوں کے پیدائش کے سلسلے میں کچھ رسم و رواج ہوتے تھے، کہ ایک عورت اس کو بچہ نہیں ہوتا ہے یا جانور ہیں ان کے سلسلے میں فرٹیلٹی، بچے پیدا ہونے کا معاملہ اس سے جڑا ہوا تھا، کچھ رسم و رواج اس سلسلے میں ہوتے تھے۔ اور اینڈ دا پیئرنگ آف آف ویمن وتھ مین بائی لاٹری، لاٹری کے ذریعے سے جوڑے لگائے جاتے تھے مرد اور عورتوں کے۔ جوڑے کیسے لگتے تھے؟ لاٹری کے ذریعے سے، جس کا نام جس کے ساتھ نکلا جوڑا۔ اب بتائیے یہ طریقہ تھا، تو یہ بھی ایک عید منائی جاتی تھی کہ جوڑے لگائے جاتے تھے مرد و عورت کے۔ آگے اور لکھا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا 5th century پوپ گلیسیس ون یا فرسٹ ریپلیس لوپکیلیا وتھ سینٹ ویلنٹائنز ڈے۔ کہتے ہیں 5th صدی میں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے ہی ہے، 5th صدی میں، 400 کچھ عیسوی، اس میں پوپ جو تھا عیسائیوں کا گلیسیس فرسٹ، اس نے کیا کیا، یہ جو لوپکیلیا ہے اس کو نکالو، یہ کیونکہ مشرکین رومن گاڈز کی عید ہے، تو اس نے کیا کیا، اس کو ہٹاؤ، لیکن اس کی جگہ کیا کرنا چاہیے، کچھ تو اچھا لانا چاہیے۔ اس نے بولا ہم لوگ کیا کریں گے، سینٹ ویلنٹائن کا منائیں گے، وہ عاشق چھوڑو، دوسرے مرد اور عورت کی جو معاملات ہیں عید کے وہ بند، آپ سے ایک نئی عید، اپنا والا کون ہے، دیکھو سینٹ ویلنٹائن ہے، سینٹ ہے وہ، سینٹ ویلنٹائن، سینٹ یعنی ولی کو کہا جاتا ہے عیسائیوں میں، تو سینٹ ویلنٹائنز ڈے ہم منائیں گے اس دن۔ تو اس نے کیا کیا، پوپ نے وہ عید بند کیا جو رومیوں کی تھی، مشرکین کی تھی، اور اس عید کی جگہ عیسائیوں کی عید اس نے شروع کی، جس کو کیا کہا جاتا ہے، سینٹ ویلنٹائنز ڈے۔ بعد کے دور میں سینٹ غائب ہو گیا، کیونکہ یہ کسی دھرم کے ساتھ جڑا ہوا نہیں رکھنا ہے، اس کو کیا کرنا ہے، انٹرنیشنل بنانا ہے، تو سینٹ نکل گیا، کیونکہ سینٹ عیسائیت ہے، عیسائیت کو یاد دلاتا ہے، سینٹ لوگوں نے نکال دیے، سینٹ ویلنٹائنز ڈے کی جگہ کیا ہو گیا، آپ ویلنٹائنز ڈے 14 فروری کو۔ اور اس میں لکھا ہوا اٹ کیم ٹو بی سیلیبریٹڈ ایز اے ڈے آف رومانس فرام اباؤٹ دا 14th century، اور ایک دم پیار محبت کی عید، عاشقوں کی عید کے طور پر اس کو جو منایا جانے لگا، یہ فرانس میں اس کی شروعات ہوئی، اور یہ 14th صدی میں یہ چیز شروع ہوئی، یعنی 1300 کچھ عیسوی میں یہ چیز شروع ہوئی۔ تو آپ دیکھیے یہ آیا کہاں سے، رومیوں کی عید، جو مشرک تھے اس کو گلے لگایا عیسائیوں نے،
کیونکہ ان کا بھی ایک آدمی اسی طرح کا کیس اس کا تھا پیار محبت والا. اب انہوں نے دونوں کو اس کو ہٹا کے اس کو رکھ دیا, پھر یہ دنیا میں پھیلا اور پھر 14ویں صدی میں یہ ساری دنیا میں منایا جانے لگا. اس کی وجہ لوگ بھول گئے, اس کا بیک گراؤنڈ, ریلیجیس بیک گراؤنڈ, دینی پس منظر اس کا بھول گئے لوگ, اور اس کو کیا کرنے لگے لوگ, سب کے سب دھرم والے جن میں مسلمان بھی بدقسمتی سے شریک ہیں اس کو منانے لگے. یہ مشرکین اور عیسائیوں کی عید ہے جو آج کالج کے بچے ہمارے جا کے اس کو منا رہے ہیں, اور جس میں سب بے حیائی کا معاملہ ہے, جس کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا میں, آپ جس کو بھی دوسری کتابوں میں یا دوسرے ویب سائٹس وغیرہ اس کے ہیں جو آتھینٹک ویب سائٹس مانے جاتے ہیں, ان پر آپ تلاش کریں گے, آپ کو اسی کے قریب قریب باتیں اس میں ملیں گی. تو یہ اسلام میں ایسا کچھ نہیں, اسلام میں ایک ہی عید ہے ایسی, ویلنٹائنز ڈے کے حساب سے منانا ہے تو وہ کون سی ہے, نکاح کرو, دولہا بنو, مسئلہ ختم. تو یہ اگر بننا ہے یا کچھ ایسا منانا ہے, نکاح مناؤ, ختم ہو گیا. اور خوشی کی بات یہ کہ ایک بھی نہیں ہے, چار تک کی گنجائش ہے, چار تک کی گنجائش. ہاں لیکن چار یعنی ایک سے زیادہ وہی کرے جو واقعی نیک ہے, اور بیوی بھی جس کو سمجھ سکتی ہے, چھپ چھپا کے کرے آدمی یا ظلم کرے بیوی پہ تو غلط ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے. اللہ نے خود اس سے منع کیا ہے, اگر تم عدل نہیں کر پاؤ تو ایک ہی. اور بہت سارے لوگ تو بولتے ہیں بھائی دو تو سوچنے کی بھی بات نہیں ہے, ایک ہی بس بس ہو گیا, اگر ایک سے ہی میں مغفرت کے لائق ہو گیا اب دوسری سے تو پورا ولی اللہ بن جاؤں گا. بہرحال اس کے نقصانات کیا ہیں, یہ جو تعشق اور اس طرح کی کردار کی گراوٹ انسانوں میں پیدا ہوتی ہے, خاص طور سے ایک عمر ہوتی ہے نوجوانی کی, اس میں چونکہ انسان اپنے آپ کو ڈسکور کرتا ہے, نئے نئے جذبات اس میں پیدا ہوتے ہیں, فیزیولوجیکل چینجز اس میں آتے ہیں, جسمانی اعتبار سے اس میں تبدیلی آتی ہے, تو دنیا کو ایک نئی نگاہ سے دیکھنے لگتا ہے اور بہت سارے جذبات اس کے اندر پیدا ہونے لگتے ہیں. اور یہاں پاؤں پھسلنے کا بہت بڑا موقع ہوتا ہے, اور بہت سارے لوگوں کا پاؤں پھسل جاتا ہے. کیا کیا نقصانات اس میں ہیں, کیا نقصانات ہیں, یہ جو مرد و زن کا جو تعلق ہے نکاح سے پہلے اسلام میں حرام ہے, اسلام سے پہلی چیز جائز نہیں ہے, یعنی نکاح سے پہلے جائز نہیں ہے, نکاح کے بعد تعلق بیوی سے ہے. نکاح کے پہلے اس طرح کے یعنی ایک دوسرے کو دیکھنا, ملنا جلنا, گھومنا پھرنا اور یہ بدتمیزی جو ہے اسلام میں جائز نہیں ہے, اسلام میں شرافت ہے, اسلام میں عزت ہے. ہاں نکاح ہے, نکاح کے بعد ایک انسان بیوی کے ساتھ تعلق پیار محبت سے رہے, یہ خوشحال زندگی کی علامت ہے, نکاح سے پہلے نہیں. آج بھی عیسائیوں میں ہوتا ہے کہ نکاح سے پہلے ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے وہ ایک زمانہ گھومتے پھرتے ہیں, بہت سارے مسلمان اس کو اچھا سمجھتے ہیں, بولتے ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملتا ہے, اور ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملا اور سمجھ میں نہیں آیا تو دھوکہ ہوا نا موقع کے بعد میں. اگر ایک سال بھر ساتھ گھومتے پھرتے رہے اور اس کے بعد لڑکا بولے بس جی بھر گیا نہیں پسند نہیں ہے, تو اس لڑکی کا کیا؟ تو اسلام نے عورت کی حفاظت کا انتظام کیا ہے, لیکن موج مستی والے اس طرح کی چیزوں کو اپنی شہوات کی تکمیل میں رکاوٹ مانتے ہوئے اس کا انکار اور اس کی مخالفت کرنے لگتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اس راستے پر چلنے سے کیا نقصانات فرد کو, مرد کو, عورت کو, سماج کو ہوتے ہیں, خاندان کو ہوتے ہیں. سب سے پہلے ان چیزوں میں پڑھنے والے لوگ نکمے ہو جاتے ہیں, دین میں بھی دنیا میں بھی. بہت سارے نوجوان ہیں, کالج میں گیا پہلے دن دیکھا پہلے بینچ پہ کون ہے, دوسرے بینچ پہ کون ہے, اب پڑھائی دیا چھوڑ کے 90% اس کا تھا, میرٹ میں آیا تھا, لیکن چکر میں جب پڑ جاتا ہے تو پھر پڑھائی چھوڑ کے دوسری لڑائی میں پڑ جاتا ہے. ماں باپ پیسہ خرچ کر رہے ہیں, ماں باپ سمجھ رہے ہیں کالج جا رہا ہے, لیکن کالج جا رہا ہے وہاں پر اچھے اچھے کپڑے پہن کر جا رہا ہے لبھانے کے لیے دوسروں کو. بچی جا رہی ہے اچھے کپڑے پہن کر جا رہی ہے, زیب و زینت, ماں سوچ رہی ہے کہ بچی جا رہی ہے کام گھر کا میں کر لیتی ہوں, تو جا بیٹا پڑھ پڑھ کے اچھی بن, تجھ کو اچھا رشتہ آئے گا, وہ تو پہلے سے ہی رشتہ جما رہی ہے اپنا.
پڑھائی کچھ نہیں، بیٹھا ہے کتاب لے کے لیکن کتاب میں کچھ اور ہی دکھائی دے رہا ہے اس کو، پڑھائی نہیں کر رہا ہے. جاب ہے، جاب کام دھندے، دکان پہ جانا ہے اس کو، دکان بند. باپ پریشان ہے دکان پہ، اب آئے گا بیٹا میرا، تب آئے گا بیٹا ٹیفن لے کے، کہے گا بچہ ٹیفن دوسری جگہ لے کے گیا ہے. گھر سے کالج سے گھر آنا ہے، نہیں دیر ہوگی، ایکسٹرا کلاس ہے، معلوم نہیں کیا ہو رہا ہے. اچانک سال کے بعد، امتحان کے بعد ریزلٹ آتا ہے اور سب معلوم پڑتا ہے کہ اس نے تو کچھ پڑھائی نہیں کی، اس نے تو کچھ پڑھائی نہیں کی. کئی لوگوں کے کاروبار برباد ہو جاتے ہیں، کئی لوگوں کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں. تو پہلی برائی یہ کہ آدمی دنیاوی اور دینی اعتبار سے، کتنے لوگ ہیں نمازوں کا کیا حال ہے، نمازوں کا کیا حال ہے، زندگی میں دین نکل جاتا ہے دینی اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے، نماز میں بھی دھیان ادھر ادھر، کہاں روزے ہو رہے ہیں، کہاں عبادات ہو رہی ہیں، کہاں ذکر ہو رہا ہے، ذکر اللہ کا ہٹ گیا دل سے، کسی اور ہی کا ذکر ہو رہا ہے. یحبونہم کحب اللہ، شرک ہے. علماء نے کہا کہ یہ شرک تک لے جاتا ہے کہ کسی سے ایسی محبت کرنا جو اللہ کے برابر ہو، کہ دل اسی کی طرف لپکتا ہو، اللہ سے زیادہ اس کی طلب دل میں ہو. یحبونہم کحب اللہ، اللہ کی طرح ان سے محبت کرتے ہیں، یہ شرک ہے. آپ بتائیے، نبی سے ویسی محبت نہیں کر سکتے ہیں جیسے اللہ سے، تو کسی اور سے، گرے پڑے سے، بد کردار لوگوں سے، جو آپ کو سارے گاؤں کو لبھانے کے لیے راستے پر چل رہے ہوں، ایسے لوگوں کو لبھانے کے لیے آدمی ان کو اپنے دل میں جگہ دے، اللہ کے برابر ہے، دینداری بگڑ جاتی ہے، دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے. دو، بے حیائی سماج میں پھیلتی ہے. آپ دیکھیے، بمبئی میں آپ لوکل ٹرین میں سفر کریں، آپ کو اپنی نگاہوں کے لیے آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ آپ پاؤں کہاں رکھے اور نگاہ کہاں رکھے، کہ دونوں نکاح والے ہیں، اس کی بھی شادی، اس کی بھی شادی ہو چکی ہے، لیکن گلے میں ہاتھ ڈال کے بیٹھے ہیں اور کوئی کچھ بولنے والا نہیں، کسی کو احساس نہیں کچھ چیز کا، اتنی بے حیائی عام ہو چکی ہے. دونوں نکاح شدہ ہیں، دونوں جاب پر ہیں، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ فلم دیکھنے جا رہے ہیں، کالج ہے، پکنک پر جا رہے ہیں، بیٹی ماں سے اجازت لے رہی ہے کہ ایک دن کا ہمارا کیمپ ہے، بیٹا بھی اجازت لے رہا ہے، اور ایک دن بھر یعنی ماں باپ سے دور وہ لوگ رہ رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے کس کو معلوم ہے؟ یہ اس کو پھول دے رہا ہے، اس کو کتاب، اس کو کارڈ، اور کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے، کوئی بینڈ باندھ رہا ہے اس کے ہاتھ پہ، کوئی کیا کر رہا ہے، کیا چل رہا ہے؟ بے حیائی عام، بے حیائی سماج میں عام ہوتی ہے. اور اسی طرح سے بعض اوقات نوبت یہ آتی ہے کہ ماں باپ کو معلوم پڑ جاتا ہے، بچی کے سلسلے میں خاص طور سے، وہ بچی جب اس کے دل میں دوسرا سما جاتا ہے تو ماں باپ اس کے دل سے نکل جاتے ہیں، ماں باپ کی عزت بھی دل سے نکل جاتی ہے، وہ کسی کا سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے، یہ بھی سنتی نہیں ہے کہ ارے بچی تجھ کو ہم اچھا نکاح کر کے دیتے ہیں، کم سے کم وہ مسلمان تو ہوتا، مسلمان تو ہوتا، وہ یہ بھی نہیں دیکھتی کہ مسلمان ہے کہ نہیں ہے، وہ بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے. ماں باپ سمجھا رہے ہیں نہیں مجھ کو کچھ نہیں چاہیے، وہ ماں باپ کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے. کوئی دن آتا ہے اور اگر سختی گھر والے کر دیں، فون کر کے بتا دیتی ہے، وہ پیچھے سے آ جاتا ہے گاڑی لے کے تیار ہے، یہ ماں باپ کو چھوڑ کے ایک چٹھی لکھ دیتی ہے، مجھ کو تلاش کرنے کی کوشش مت کرنا ورنہ میں کچھ بھی کر لوں گی، اور چٹھی چھوڑ کے نکل جاتی ہے. ماں باپ کو چھوڑنے، جنہوں نے اس کو پال پوس کے بڑا کیا، اس کے سکھ دکھ میں اس کے لیے کیا دکھ نہیں اٹھایا، ایک دن میں کسی ایسے کے لیے جس کے کردار کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، سب کچھ چھوڑ کے اپنے کپڑے لے کے نکل جاتی ہے، کبھی تو جیب سے پیسے بھی لے کے نکل جاتی ہے، ایسا ہو تو قطع تعلق، قطع رحمی. چار، بعض اوقات معاملات کال سینٹرز ہوں یا جابز یا جو معاملات ہوں، اتنے بڑھ جاتے ہیں، قرب اتنا بڑھ جاتا ہے، اکیلا پن اتنا بڑھ جاتا ہے کہ بعض اوقات یہ رشتہ بڑھتے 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 زنا تک بھی چلا جاتا ہے، زنا بھی ہوتا ہے، کیونکہ کس کو کیا اپنے اوپر قابو ہے. جب ایک لڑکی اپنی مرضی سے اپنا ہاتھ کسی کے ہاتھ میں دے گی، اس کے بعد اس کا کیا نقصان ہو سکتا ہے وہ نہیں جانتی ہے، بعض اوقات زنا تک نوبت چلی جاتی ہے، بعض اوقات بلکہ اکثر اوقات ایک وقت تک دونوں ساتھ میں رہتے ہیں،
لیکن اس کے بعد میں لڑکا اس کا جی بھر جاتا ہے، اس کو کوئی اور اچھا معاملہ مل جاتا ہے، اس لڑکی سے اپنا تعلق توڑ دیتا ہے۔ اس لڑکی کے اوپر کیا گزرتی ہے؟ دھوکہ ہوتا ہے اس کے ساتھ۔ کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ لے جاتا ہے ساتھ میں، شروعات میں بہت سارے اس کے ساتھ وعدے ہوتے ہیں کہ میں پورے تارے، ایک بھی تارا آسمان میں نہیں چھوڑوں گا، پورے توڑ کے لاؤں گا تیرے لیے، تجھ کو میں اتنا ایک دم کوئین کی طرح رکھوں گا، تجھ کو سب کچھ دوں گا، تیرے قدموں میں لا کے ڈال دوں گا۔ بہت بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، لیکن جب واقعی گھر چھوڑ کے، ماں باپ کو چھوڑ کے بھاگ جاتی ہے اور کہیں جا کر رہتے ہیں، تو پھر اب نکاح ہونے کے بعد وہ بات ختم ہو جاتی ہے، اس کا وہ کشش ختم ہو جاتی ہے، خصوصاً ایک بچہ ہو جائے اگر، اس کے بعد تو ختم ہو گیا معاملہ، وہ اٹریکشن ختم ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد یا تو اس کو چھوڑ کے کہیں نکل جاتا ہے، یا پھر نکاح سے پہلے ہی اس کو دھوکا دے دیتا ہے، لڑکی کی زندگی برباد ہو جاتی ہے، کیونکہ کئی لوگ اس کے ساتھ اس کو گاڑی پہ دیکھ چکے ہیں۔ اب کون نکاح کرے گا اس سے؟ کون نکاح کرے گا اس سے؟ کون شریف آدمی نکاح کرے گا؟ کیونکہ لوگوں کو معلوم ہو چکا ہے لڑکی کو اکثر دھوکا ہوتا ہے، اس میں اس کا مس یوز ہوتا ہے، اس کو ورگلایا جاتا ہے، اس کا غلط استعمال ہوتا ہے۔ لیکن ایک عمر ہوتی ہے جس میں ماں باپ سمجھدار نہیں دکھائی دیتے ہیں، ایسا لگتا ہے ان کو کیا سمجھتا ہے، یہ پرانے زمانے کے لوگ ہیں، ابھی زمانہ بدل چکا ہے، اب آزادی کا دور ہے، آپ خواہ مخواہ کیوں برا سوچتے ہو؟ آپ کو خواہ مخواہ کیوں میرے بار مجھ کو میرے پر بھروسہ نہیں؟ میرے پر بھروسہ نہیں، بھروسہ ہے لیکن دنیا پہ بھروسہ نہیں ہے۔ بچیاں، کئی بچیوں کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں، کئی لوگ بچیوں کو خراب کر کے چھوڑ دیتے ہیں، ان کو انجوائے کرنا ہوتا ہے، ان کو بندھنا نہیں ہوتا ہے، ایسے کئی لڑکے ہوتے ہیں، ان کو کہیں بندھنا نہیں ہوتا ہے، بچیوں کی زندگی برباد کر کے ایک ڈال سے دوسری ڈال پر تتلی کی طرح گھومنے لگتے ہیں، چڑیا کی طرح، پرندے کی طرح، کہیں ایک ٹہنی پہ وہ ایک ڈال پہ نہیں بیٹھ سکتے ہیں زندگی بھر، کون کس کے ساتھ گلے میں باندھ کے رہے اس کو؟ کتنے ایسے معاملات ہوتے ہیں، کتنے لوگ اس وجہ سے خودکشیاں کر لیتی ہیں بچیاں، کہ ماں باپ کو معلوم پڑ گیا، سماج میں معلوم پڑ گیا، اب نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے رہے، گھر چھوڑ کے گئی، اب اس نے بھی ساتھ چھوڑ دیا، اس نے بھی ساتھ چھوڑ دیا، بدکاری کی، بس وہ بھاگ گیا، نکل گیا، اب اس کا کیا؟ بعض اوقات حمل ٹھہر جاتا ہے، اب دنیا میں کس کو کیا منہ دکھائیں گے؟ پھانسی لے لی، برج سے کود کے پانی میں جان دے دی، ٹرین کے نیچے کٹ کے مر گئی۔ کبھی لڑکا ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی اس کو دھوکا دے دیتی ہے، یہ اپنا کچھ کر، نس کاٹ لیا، کبھی کچھ کر لیا، کبھی کچھ نیند کی دوائیاں پوری ایک جو ہے پوری بوتل کھا لیا، کچھ کر خودکشی، کئی لوگ خودکشی کر لیتے ہیں اس طرح سے، زندگی کا نقصان۔ کبھی اسی کی بنیاد پر خاندانوں میں، دوستوں میں قتل و غارت گری ہوتی ہے۔ اب دیکھیں جو لوگ کالج پڑھ چکے ہیں ان کو سب معلوم ہی ہے کہ کسی نے دیکھا کہ اچھا یہ ایسا ہے تو اس کو دھمکی دیتا، کئی لوگ مار کے بھی پھینک دیتے، ایسے کیسز ہوئے ہیں کہ اچھا تو ادھر مت جا، وہ بولتا نہیں میں تو جاؤں گا، اس سے رشتہ مت رکھ، بولتا میں تو رکھوں گا، تم کو جو کرنا ہے کرو۔ کالج کے لڑکے ہوتے ہیں، عقل ہوتی نہیں ہے، اور کم کرنے جاتے ہیں زیادہ ہو جاتا ہے، آدمی مر جاتا ہے، کتنے قتل اس کی وجہ سے ہوتے ہیں، کتنے جھگڑے اس کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے بعض اوقات دین تک معاملہ چلا جاتا ہے، کتنے کیسز آپ کو ملیں گے کہ لڑکی مسلمان تھی لیکن لڑکا کرسچن تھا، بہت اس کو اچھا لگا، گھر چھوڑ کے بھاگ گئی، یا زبردستی جا کے کورٹ میں نکاح کر لیا، پھر ماں باپ کو آ کے بتا دیا ہمارا تو نکاح ہو چکا، میں 18 سال کی ہو چکی ہوں، اب ماں باپ بھی کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ پھر نکاح ہوا، شوہر کے ساتھ رہی، یا لڑکا مسلمان تھا، لڑکی عیسائی تھی یا یہودی تھی یا جو بھی تھی، اب اس کے بعد میں نکاح ہو گیا، شادی ہو گیا، حالانکہ شرعاً نکاح نہیں ہوا ہے، کورٹ میں شادی ہوئی ہے، ویڈنگ ہوئی ہے، اب اس کے بعد میں دین پر اس کے کیا اثر پڑتا ہے؟ اس کے ساتھ اس کے دین کی چیزیں یہ بھی کرنے لگتا ہے۔ کبھی لڑکی مسلمان تھی تو اس کے ساتھ میں اس کے دین کی، اس کی تقریبات میں یہ بھی شریک ہونے لگتی ہے، دھیرے دھیرے وہ اسلام کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے۔
کچھ رسمیات ہوتی ہیں، رمضان آیا تو چلو ایک آدھ روزہ رکھ لیا، کبھی کبھی کسی میت میں گئے تو ہاں یاد آیا ہم بھی مسلمان ہیں، رشتہ دار کوئی مر گیا تو. پھر اس کے نتیجے میں، ان کی شادی کے نتیجے میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں، ان بچوں کا کیا حال ہوتا ہے آپ دیکھیں گے تو آپ کو افسوس ہوگا. وہ بچہ سمجھ نہیں پاتا ان کا ہاتھ پکڑوں کہ ان کا ہاتھ پکڑوں، ان کا دھرم الگ ہے ان کا دھرم الگ ہے، ان کا دین الگ ہے ان کا ریلیجن الگ ہے، باپ کے دین پر جاؤں کہ ماں کے دین پر جاؤں، وہ زندگی بھر کنفیوز ہوتا ہے. وہ ایک نیا ہی ریلیجن اس کا اپنا ہوتا ہے، وہ ایک نیا ہائبرڈ، ایک عجیب قسم کا مربع ہوتا ہے کہ وہ اس کے بھی کچھ رسم و رواج دیتا ہے، اس کے باپ کے بھی ماں کے بھی. بچہ ایک نیا ہی دین ہوتا ہے، وہ عجیب و غریب کنفیوژن میں ہمیشہ ہوتا ہے. گھر کے اندر کبھی ہارمنی نہیں ہوتی ہے، گھر کے اندر کبھی اتفاق نہیں ہوتا، ایک عجیب قسم کا کیاوس ہوتا ہے، انارکی ہوتی ہے. بچوں پر ایک بہت بڑا غلط اثر اس کا پڑتا ہے. بعض وقت آدمی یعنی شرک اور کفر تک جاتا ہے. ہم نے ایسے بھی یعنی کیسز دیکھے ہیں کہ لڑکی نے پورے شرکیہ طور پر پورا نکاح کیا ہے، صرف اس وجہ سے کہ اس کا دل کسی پہ آ گیا ہے. لڑکے نے چرچ میں جا کے بھی شادی کی ہے مسلمان. ایسے بھی کیسز آتے ہیں، کیا نہیں کرتا ہے آدمی، یہ جنون ہوتا ہے قسم کا. اور کئی لوگ تو واقعی اس میں پاگل ہو بھی جاتے ہیں. مجنون جس کو کہا جاتا ہے وہ کون ہے؟ یہ ابتدائی دور کے لوگوں میں سے ہے. اور لیلا جو ہے یہ کوئی ایک فرضی یہ معاملہ نہیں ہے، یہ واقعی گزر چکے ہیں اس طرح. بعض لوگوں نے، اللہ ان کو ہدایت دے، انہوں نے کہا یہ تابعین میں سے تھا مجنون. تابعین کے دور میں وہ تھا، لیکن تابعی کس کو کہتے ہیں؟ والذین اتبعوہم بإحسان، جنہوں نے صحابہ کی بہترین طور پر اتباع کی. لیلا کی شادی ہو چکی تھی، پھر بھی یہ اس پر فدا تھا. یہاں تک کہ امام الذہبی نے نقل کیا ہے اس کو تاریخ اسلام میں بھی اور سیر اعلام نبلا میں بھی، کہ حج میں وہ تھا اور کسی نے صرف لیلا پکارا، کسی کو پکارا تو یہ بے ہوش ہو گیا لام سن کے، اتنا اس کے اوپر فدا. اور اللہ کی طرف، اللہ اکبر اللہ اکبر سے کبھی بے ہوش نہیں ہو رہا. تو شادی شدہ عورت تھی وہ، اس کے پیچھے پڑ گیا تھا اور اس کو کبھی چین نہیں آتا تھا، کبھی اس ملک میں، کبھی اس علاقے میں، کبھی یہاں وہاں. کچھ روایت اس سلسلے میں آئی ہیں کہ اس کو باندھ کے رکھا گیا تو اس نے اپنے ہاتھ کھا لیا. تو یہ کیا ہے؟ یہ اسلام ہے، اسلام ہے. اور اس کو آپ تابعی بنا رہے ہیں کہ یہ بھی ایک کرنے کا کام ہے، آپ اس کو یعنی اوتھنٹیکیٹ کر رہے ہیں. شرم آنا چاہیے اس کی. آپ پڑھیں وہ کون تھا، کیسا تھا، کون سے علماء. بخاری نے لی مجنون سے حدیث، کسی نے ذکر کیا مجنون کا دینی طبقوں میں، اولیاء اللہ میں کسی نے ذکر کیا؟ آپ تابعی بول رہے ہیں اس کو، شیخ الاسلام ہے اوپر سے، کہ وہ بھی تابعی میں. ایک نئی تحقیق، ایسے نئے چٹکلے چھوڑنے والے مسلمانوں کو گمراہ کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں. تو دینی طبقوں میں آج تک میرے علم کی حد تک کسی نے ذکر نہیں کیا ہے. یہ نئی تحقیق ہے جو اس دور کی ہے کہ وہ بھی تابعی ہے. تابعی کس کو کہتے ہیں؟ پھر آپ حجاج کو بھی تابعی کہیے، جس نے صحابہ کا قتل کیا، تابعی ہے وہ؟ تابعی نہیں ہے، تابعی کے دور میں ہے. تابعی اس کو کہتے ہیں والذین اتبعوہم بإحسان، جنہوں نے صحابہ کی اتباع کی، تابعی اس کو کہتے ہیں. ورنہ کوئی بھی آدمی، خوارج بھی تابعی ہو جائیں گے جنہوں نے حضرت علی سے جنگ کی. آپ کس کو بھی تابعی بنا سکتے ہیں، صرف کسی دور میں ہو جانے سے وہ تابعی نہیں ہوتا ہے، یہ بھی یاد رکھیے. جیسے صحابہ کے دور میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہونے سے وہ صحابی نہیں ہوتا ہے، اس کا اسلام ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے صحابہ کے ساتھ جس کا معاملہ تھا، اس کا دین ہونا چاہیے. والذین اتبعوہم بإحسان، جنہوں نے بہترین طور پر صحابہ کی اتباع کی، وہ تابعی ہیں، وہ تابعی ہیں. ورنہ اس زمانے میں کئی حدیث گھڑنے والی بھی تھے، جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حدیثیں گھڑی. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے والے بھی تھے، کیا تابعی کہیں گے آپ ان کو؟ تو کسی دور میں آ جانے سے آدمی تابعی نہیں ہو جاتا ہے. اس دور میں وہ تھا مجنون، لیکن وہ اس کو کہاں جمع کریں گے آپ؟ اس کو دیندار طبقے نے کبھی بھی سراہا نہیں، وہ ایک دوسری کمیونٹی کا ہے.
اس کو اگر کوئی آدمی آج اس طرح سے پیش کرتا ہے تو بہت بڑی گمراہی کا ذریعہ بنے گا اور سب گناہ اس کے اعمال نامے میں آئے گا۔ نوجوان بولیں گے دیکھو ہمارے شیخ الاسلام نے کہا مجنون بھی تابعی تھا، یہ بھی کرنے کا کام ہے، کوئی تو لیلا ڈھونڈو، ابھی تھیلا لو اور لیلا ڈھونڈو، اللہ ہدایت دے۔ تو یہ یعنی بعض اوقات اس بیماری کی وجہ سے آدمی اتنا زیادہ کبھی کبھی اس میں کھو جاتا ہے کہ ذہنی توازن اس کا بگڑ جاتا ہے۔ کتنے نوجوان دیکھے آپ، ایک دم اس کو منع کیا ماں باپ نے، ذرا سمجھایا بولتا کو زیادہ سمجھانا میں نس کاٹ لوں گا ہاتھ کی، اور لوگ کاٹ لیتے ہیں لوگ، کیا کچھ نہیں کرتے ہیں۔ کتنی بچیاں ہیں جو اپنے آپ کو تکلیف دیتی ہیں، ان کو جب روکا جاتا ہے تو یہ جنون ہے، یہ پاگل پن ہے، یہ پاگل پن ہے۔ نماز سے روکیں گے تو نہیں کرے گا ایسا، حج سے روکیں گے تو نہیں کرے گا ایسا، ذکر سے روکیں گے تو نہیں کرے گا ایسا، لیکن کسی اور سے روکا جائے گا، مخلوق ہے وہ، عیوب والی مخلوق ہے، کمیاں ہیں اس میں۔ تو چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، کمیاں ہیں اس میں، اس کے لیے ایک خالق اور مالک ہے، اس کے لیے کبھی یہ کیفیات پیدا نہیں ہوئی، اپنے آپ کو ہلاک کرنے کے لیے تیار نہیں ہوا اللہ کے لیے کبھی، لیکن ایک مخلوق کے لیے اتنا اپنے آپ کو ڈال دینا، اس کے لیے اپنے آپ کو فنا کرنے کی کیفیات، یہ کیا ہے؟ اسلام میں یہ نہیں ہے، اسلام میں یہ نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ نقصانات اس کے ہیں۔ اس کے اسباب کیا ہیں؟ اس کے اسباب کیا ہیں؟ یہ بہت بڑا موضوع ہے، کیونکہ بیماری بہت بڑی ہے۔ یہ اس کے کیا اسباب ہیں؟ پہلا سبب میڈیا، خاص طور سے فلمیں، ناول وغیرہ جو بھی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں عید کا اگلا دن فلم والا ہوتا ہے، اور بے دینی کا ڈبہ آج ہر گھر میں ہے۔ آپ کو کہیں بے حیائی دیکھنے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے گھر میں آپ ساری گندگی امپورٹ کر سکتے ہو۔ ایک ٹی وی آپ نے لے لیا، اس کے ساتھ میں آپ نے چار چینل جوڑ دیے، اب آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں، آپ کے گھر والے بھی دیکھ رہے ہیں۔ فلموں کا اصل موضوع یہی ہے۔ اب اس کو جو گلوریفائی کیا جاتا ہے کہ ایک نوجوان کسی بچی کے ساتھ میں اس طرح کا رشتہ قائم کرے اور پورے معاشرے کا مخالف ہو اور منمانی کرے، دونوں گھومیں پھریں، ادھر ادھر بھاگیں دوڑیں، تو یہ جو چیز ہے اس کو گلوریفائی کیا جاتا ہے کہ سب سے ہٹ کر یہ دونوں ایک ساتھ ہو جائیں کسی طرح سے، اس کو گلوریفائی کیا جاتا ہے۔ اس وجہ سے سماج میں جو لوگ بھی یہ دیکھ رہے ہیں وہ ان کی جگہ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھتے ہیں کہ ہم بھی ایسا کریں گے۔ بچوں کی دلوں میں کیفیات، گھر جوان بچیوں کی دلوں میں کیفیات، نوجوانوں کی دلوں میں کیفیات کہ کاش اس جگہ میں ہوتا، میں بھی ایسا کروں گا، میں بھی کچھ ایسا کروں کہ یہ معاملہ میرا ہو جائے۔ کیونکہ جذبات تو اس عمر میں دل میں اپنے آپ پیدا ہونے لگتے ہیں، اس کو صحیح رخ دینا پڑتا ہے، اس کو فینسنگ کرنا پڑتا ہے، لیکن اس طرح کا گلوریفائی کرنے سے ایک آدمی میں اور ہمت پیدا ہو جاتی، کیونکہ پورا سماج اس میں مبتلا ہے۔ فلموں کا اصل موضوع یہی تعشق ہے، عشق بازی ہے۔ تو ایک بہت بڑا موضوع یہ ہے، ایک بہت بڑا موضوع ہے کہ آنکھ سے سب دیکھ رہے ہیں پردے کے اوپر، فلموں میں، ٹی وی پر، اور سب فیملی مل کے اس کو دیکھ رہی ہے، کہاں باقی رہے گا ڈر اس چیز کی؟ برائی دل میں کب آئے گی؟ کب دل میں اس کی برائی آئے گی؟ سبھی تو دیکھ رہے ہیں، باپ منہ میں دانت نہیں وہ بھی بیٹھ کے دیکھ رہا ہے، دانت نہیں ہے اور یعنی چشمے سے دکھائی نہیں دیتا ہے، لیکن وہ بھی بیٹھ کے دیکھ رہا ہے۔ ہاں بہو دیکھ رہی ہے، بچیاں جوان جوان گھر میں دیکھ رہی ہیں، بیٹے دیکھ رہے ہیں، چھوٹے بچے بھی دیکھ رہے ہیں، ان کو بھی کچھ کچھ سمجھنے لگا ہے عمر سے پہلے۔ تو بہت ساری جو گندگیاں ہیں بچپن ہی سے ہمارے معاشرے میں آج یہ چیزیں عام ہو رہی ہیں۔ آپ بتائیے یہ کتنا بڑا سائیکولوجیکل ان کے لیے امپیکٹ کیا ہوتا ہے اس کا، اس کو آپ بچپن سے تربیت دے رہے ہیں، بچپن سے تربیت دے رہی ہے۔ بہت بڑا سبب ہے یہ، میڈیا بہت بڑا دخل ہے اس کا۔ یہ یعنی آگ پر پیٹرول ڈالنے کی طرح ہے۔ یہ ایک جو ہے جذبات انسان میں بعض اوقات دبے رہتے ہیں، لیکن اس کو اگر پیٹرول مل گیا تو اور بھڑک جاتے ہیں۔ یہ معاشرے میں میڈیا کے ذریعے سے ہوتا ہے۔ اسلام میں اس بارے میں دیکھیے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی روک تھام کی ہے. اسلام میں تو یہاں تک کہ منع ہے کہ کوئی عورت دوسری عورت کے اوصاف بیان نہ کرے کہ کہیں اس کے دل میں کچھ بات نہ آ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تباشر المرأة المرأة فتنعتها لزوجها كأنه ينظر إليها. یہ بخاری کی حدیث ہے کہ کوئی عورت کوئی بیوی اپنے شوہر کے سامنے کسی پرائی عورت کی صفات اس طرح سے بیان نہ کرے کہ گویا شوہر اس کو دیکھ رہا ہے. تو کسی کا تذکرہ ایسا کرنا منع ہے, اس کو سکرین پر دیکھنا کتنا برا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ ایک پرائی عورت ہے, اس کی بیوی اس کے سامنے بیان کر رہی ہے کہ فلاں عورت ایسی ہے, دیکھو اس کی ناک ایسی, اس کے کان ایسے, اس کے بال ایسے. اب اس کے بارے میں پوری تفصیل اس کے سامنے بیان کر رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی عورت اپنے شوہر کے سامنے کسی پرائی عورت کے بارے میں ایسی تفصیل بیان نہ کرے کہ گویا یہ اس کو دیکھ رہا ہے. تو بیان کرنا تصور پیدا کرنے کے لیے ہے وہ برا ہے, تو فی نفسی ہی اس کو دیکھنا سب کا مل کر اور اس عورت کا مزین ہونا اور مرد اور عورت کا جڑ کر تعلق قائم کرنا اور دونوں کا بھاگ دوڑ کرنا, یہ دیکھنا آپ بتائیے یہ سکرین پر سائیکولوجیکل اس کے لیے کیا پروگرامنگ انسان کی ہو سکتی ہے. ایک آدمی پورا اس کے لیے پروگرام ہو جاتا ہے, اس کے لیے آدمی کے دل میں وہ ساری کیفیات آتی ہیں کہ اگر اس کی نگاہ کسی پر پڑے تو اس کی پوری فلم چالو ہو جاتی ہے. کیوں نہیں کرے گا وہ؟ آپ اس کو فیڈنگ بچپن سے کیے ہیں, آپ نے بچپن سے اپنے بچے کو وہ غذا دی ہے, جوان ہو کے وہ کیوں نہیں کرے گا؟ اس کے سب کانشیس مائنڈ کا حصہ بن چکی ہے فلمیں, اس کے تحت شعور میں یہ چیزیں بس چکی ہیں, آپ نہیں نکال سکتے اس کو, کیسے وہ نہیں کرے گا وہ کام؟ یہ پہلی چیز ہے. اس میں خاص طور سے وہ لوگ ذمہ دار ہیں جو اس طرح کے کیبل نیٹ ورک اور اس طرح کے ڈش اینٹینا اور یہ سارے معاملات کرتے ہیں جس میں فلمیں اور بے حیائی کی چیزیں عام ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. یقیناً وہ لوگ جو اس بات کو پسند کرتے ہیں, برا نہیں سمجھتے ہیں کہ ایمان والوں میں بے حیائی کی چیزیں پھیلیں, انڈیسنسی آبسینٹی پھیلے مسلمانوں میں, ان کو اچھا لگتا ہے کہ کتنا اچھا ہے. لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ, ان کے لیے دردناک عذاب ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. باپ لا کے دے رہا ہے, بیوی کو ٹائم پاس نہیں ہو رہا ہے, بچی کو ٹائم پاس نہیں ہو رہا ہے, گھر میں لا کے کیا کر رہا ہے؟ ٹی وی لا کے رکھ دیا, کیبل جوڑ دیا اس کے ساتھ میں, ڈش بھی لا کے جوڑ دیا اس کے ساتھ میں. اب یہ چاہتا ہے ان کی برتھ ڈے پہ گفٹ دے دیا گھر پہ لا کے, کلر ٹی وی ہے اور ایسا سکرین اور یوں ہے, اتنا بڑا انچز والا ہے. اب گھر والے دیکھ رہے ہیں, اب یہ تو آفس میں پسینہ گلا رہا ہے, اس کو نہیں معلوم آگے آنسو بھی بہانے پڑیں گے. تو گھر کے اندر بے حیائی کے اسباب لانا, معاشرے کے اندر بے حیائی کے اسباب لانا, اس کا عذاب دنیا میں بھی ہوتا ہے اور آخرت میں بھی. اور دنیا میں بعض اوقات ہارٹ اٹیک کی شکل میں ہوتا ہے. چٹھی جب پڑھتا ہے بچی کی تب سب معلوم پڑ جاتا ہے کہ یہ اس کا ذمہ دار کون, اس کا سب سے بڑا ذمہ دار میں ہوں. ہوتا ہے اس وقت احساس ہوتا ہے جب سب کشتی ڈوب چکی ہوتی ہے. نمبر دو, گانے میوزک شعر شاعری. ہماری اردو کی شعر شاعری آپ دیکھیں, اللہ ہدایت دے لکھنے والوں کو اور اللہ معاف کرے لکھ کے مر جانے والوں کو. پوری شاعری کیا ہے مسلمانوں کی؟ یہ نواب صاحب کے دور میں, مغل دور میں لکھی ہوئی شاعری ہے. اور اس میں تیری زلفیں میری زلفیں کے سوا اور کچھ ہے؟ پوری شعر شاعری, غزل کا اصل موضوع کیا ہے؟ غزل کا موضوع یہ ہے تعشق, عشق بازی, میں خانہ ہے نا, حریف اور فلاں اور یہ. تو یہی ساری چیزیں شعر شاعری میں ہمارے یہاں پر ہیں اور ہمارے شعرا بھی یہی لکھتے آئے ہیں. کوئی ایسے پازیٹو شعر لکھنا ان کے بس کی بات نہیں ہے, کیونکہ یہی موضوع اصل ہے. اور اگر کوئی سمجھائے ارے کیا عشق کے شعر ہے یہ, بولے نہیں یہ عشق مجازی ہے, نام تو لے رہا عورت کا لیکن اس کا مطلب وہ نہیں ہے, یہ بڑا کانسیپٹ ہے آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا. اچھا
गांव देहात का आदमी पढ़ेगा क्या आपका कॉन्सेप्ट समझेगा, जो आपकी आपकी खोपड़ी में है उसको कहां से समझेगा? आप तो औरत का नाम ले रहे हो उसमें, उसमें लैला बोल रहे आप, आपका वो लैला से मुराद आपका कुछ और डिस्कवरी चैनल है, आप हमको क्या मालूम है? आप बहुत ऊंचा कॉन्सेप्ट सोच रहे हो, किताब को लैला समझ रहे हो, आपकी मेरी लैला ये है, आपको आप सोच रहे हो, आम आदमी पढ़ेगा तो क्या समझेगा उससे? आपके नजदीक आपकी लैला आपकी आपका इल्म है, आपकी जिंदगी का मकसद कुछ और है, आप उसको लैला के लफ्ज से इस्तेमाल कर रहे हो, मैखाने को आप कुछ और मतलब ले रहे हो, ये सारी जहालत है जो हमारे यहां पर शेर शायरी में है। और गाने आज देखिए, आप आदमी रास्ते से जाएगा घरों तक क्या आवाज आती है, इन इन गानों का असल मौजू क्या है? इसीलिए इस्लाम में मौसीकी हराम है, कि म्यूजिक है खाली बजाते कोई बैठेगा तो गाएगा भी, गाएगा तो क्या गाएगा? आप देखिए दुनिया भर के गानों का परसेंटेज आप निकालिए, कितने शरीफ गाने आपको मिलेंगे उसमें, अल्लाह एक है हम मुसलमान है मिलेंगे ऐसे गाने आपको, नेक बन के चलो कितने गाने हैं, गिनती में भी नहीं रहेंगे वो। और ऐसा गाना कभी भी पब्लिक में आम नहीं होगा, अरे ये तो फीका फीका गाना है, थोड़ा हमको टेस्टी गाना बताओ जरा। जिस जिस म्यूजिक में गाने में मर्द और औरत का गैर शरई ताल्लुक ना हो, आप ऐसे गाने देखिए नहीं मिलेंगे आपको। आप तकरीबन जितने गाने हैं उसमें ताल्लुक अगर मर्द औरत का है तो शादीशुदा वाला गाना है या गैर शादीशुदा होगा, आपको शादीशुदा गाना मिलेगा ही नहीं कि मेरी बीवी बहुत अच्छी है ऐसा कुछ मिलेगा नहीं, बगैर निकाह के औरत की तमन्ना वो गाने में आपको मिलेगी। इससे आदमी के जज्बात भड़कते हैं, ये एक प्रोग्रामिंग है जो हमारे माशरे में हो रही है, हम सोचते नहीं है, बेहयाई आम की जा रही है, वही काम जो इबलीस चाहता है वो हो रहा है, ये बेहयाई आम हो। अल्लाह ताला फरमाता है वश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गावून, शायरों के पीछे तो बस भटके हुए ही चलते हैं, शायरों के पीछे वो लोग चलते हैं जो बड़े भटके हुए हैं। आप देखिए कोई आदमी कुरान की तिलावत करे इतना ज्यादा आदमी अट्रैक्ट नहीं होता है, गाना गाए देखिए कितना शेर शायरी करे कितना गौर से सुनता, वाह वाह जरा और इरशाद। और शायर को क्या चाहिए? एक कागज एक कलम और एक चाय की प्याली, बस। कितने शायर हैं आप देखिए बैठा होगा, एक आदमी ने पूछा सारे शायर गरीब क्यों होते हैं, जवाब देने वाले उसको बोला गरीब लोग ही शायर बनते, कुछ रहता नहीं काम तो यही करते हैं, काम नहीं करेगा क्या हो? यही करेगा। और किसी शायर को आप बोले आपका कलाम सुना तो उसकी जान में जान आ जाती, कोई मिला मेरे को। और अशार क्या है मुसलमानों में आप देखिए क्या अशार है, कोई कंस्ट्रक्टिव कोई तामीरी या मुसलमानों की तरक्की के एतबार से कुछ है, या तो फखर की शायरी है या तो शिकायत की शायरी है या फिर शहवतों वाली शायरी है, और क्या है? मुसलमानों के मिजाज को बनाने वाले कितने शायर पैदा हुए, कहां है? सहाबा के अशार थे, शेर बुरा नहीं होता है, शेर कलाम का एक अंदाज है, एक मुनज्जम कलाम है, लेकिन शेर का मवाद असल है जो शेर पर हुक्म लगाता है शरीयत में, उसका मकाम क्या है? हमारे यहां पर शायरी सब इसी किस्म की है, इसीलिए अल्लाह फरमाते वश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गावून, शायर उनके पीछे भटके हुए लोग ही चलते हैं। अलम तरा अन्नहुम फी कुल्ली वादी यहीमून, क्या तुम देखते नहीं वो हर वादी में भटकते फिरते हैं, कभी इस वादी में कभी उस वादी में, वह अन्नहुम यकूलून मा ला यफअलून, और वो ऐसी ही बातें कहते हैं जो करते नहीं है, बड़े बड़े दावे करते हैं शायर लेकिन करते हैं नहीं करते हैं। शेर में आप देखिए आपको बड़े बड़े हम तो वो हैं जो ऐसा किए हैं, कब किए आप? आपके बाप दादा किए हैं, आप अपना नाम कैसा ले रहे हैं? हम यूं कर देंगे जमीन को आसमान से मिला देंगे अगर हमारी बात नहीं मानी जाएगी, शेर है, ठीक है नहीं मानते करो जरा, उसका मतलब और है, तुम समझे नहीं वो शेर है, ठीक है अब इसके पूरा होने बहुत देर है। शायर बड़ी बड़ी बातें करता है, हकीकत से हट के बोलना शेर की असल है, उसकी रगे जाए वो, गुलू गुलू शेर के साथ जुड़ा हुआ है, आम तौर से ऐसा होता है। और शेर में आज इस दौर में खुसूसन आप देखिए गाना अशार वगैरह
اس کے اندر کردار کی پستی ملتی ہے آپ کو، کردار کی پستی. تو یہ بھی ہے جو انسان کے جذبات کو بھڑکانے والی چیز ہے، جو انسان میں اس طرح کی جذبات پیدا ہوتی ہے. تین، سوشل نیٹ ورک اور موبائل کا غلط استعمال، فیس بک، فیس بک اور موبائل، یہ اس دور کی بلائیں ہیں. اچھی چیز بھی غلط استعمال سے کیا ہو جاتی ہے؟ بری ہو جاتی ہے. فیس بک، انٹرنیٹ، چیٹنگ، اس طرح کی چیزوں کا جو استعمال ہے، عام طور سے بھولے بھالے کچھ نیک لوگ ہوں گے اس پہ جو کونے میں کہیں ہوں گے، ورنہ عام طور سے آج جو اس طرح کی چیزیں ہیں، فیس بک ہے، چیٹنگ وغیرہ ہے، یہ اپنے دل کی تسکین کے لیے ایک ذریعہ ہے کہ ایک آدمی فلاں کو فرینڈ بنایا، فلاں کو فرینڈ، کسی کو فرینڈ آپ بنا سکتے ہو. ایک لڑکی، اس سے آپ چپ کے خط لے رہے آپ، اس سے کیسا کر سکتے آپ؟ یہ فرینڈس لسٹ میں پوری لڑکیاں، ایک آدھ مولوی کوئی مل جائے، آپ کیسے ہیں؟ ہم بہت اچھے ہیں، آپ کیا کھاتے ہیں؟ آپ بڑھتے بڑھتے بڑھتے، آپ کو کیا پسند ہے؟ چیٹنگ ہو رہی ہے، پرائیویٹ چیٹنگ ہو رہی ہے، اور ای میل یہاں سے جا رہا ہے، وہاں سے آ رہا ہے، پھر برتھ ڈے کے اوپر امیجز آ رہے ہیں، وہ اپنی تصویریں بھیج رہا ہے، یہ اپنی تصویریں بھیج رہی ہے، معلوم نہیں آگے بات کہاں جائے گی. بڑھتے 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 بعض اوقات معاملہ بہت دور تک نکل جاتا ہے. یہ آدمی کے جذبات کو بھڑکانے والی چیز ہے. اور اسی طرح سے موبائل ہے، دیکھا باپ نے بچی کالج جا رہی ہے، اس کو موبائل دے دیا، ٹھیک ہے، شریف بچیاں بھی ہیں جو بالکل اس کو قاعدے میں استعمال کرتی ہیں، کوئی شک نہیں اس میں، لیکن نگرانی اگر نہیں ہے ماں باپ کی اور تربیت اگر نہیں ہے ماں باپ کی، تو یہ چیز بعض اوقات بلا بن سکتی ہے. گھر میں فون ہے، کوئی فون آ گیا، بات کی، بات سے کون ہے؟ ہاں فلاں کی بیٹی ہوں میں. اچھا اچھا، ایسا ہے کیا ہے؟ بڑھتے بڑھتے بات بڑی، کیا کر رہی ہیں آپ؟ پڑھ رہی ہوں. کون سی کلاس میں ہیں؟ کون سے کالج میں ہیں؟ ایسا ایسا، ارے میں بھی اسی کالج میں ہوں، میں فلاں کلاس میں. اچھا ہاں ٹھیک ہے، ہم لوگ کالج میں کینٹین میں ملیں گے. بات بڑھ جاتی ہے، فون کا غلط استعمال، موبائل، پھر بات، فون نمبر اس کا اس نے دیا، اس کا اس نے دیا، بات بڑھتے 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 کسی دن اچانک باپ کو چٹھی ملتی ہے، میں جا رہی ہوں، رونا مت اور اپنے دل کا خیال رکھنا، اپنے دل کا خیال رکھنا، کیونکہ اگر آپ کا دل ٹوٹ گیا آپ کو دواخانے میں بہت بڑا خرچ آئے گا. کیا گزرتی زندگی میں، ذمہ دار کون ہے؟ یہ خود ہے، نگرانی نہیں کیا اس نے. تو یہ جو بہت آج کل وسائل عام ہوئے ہیں، اور فیس بک تو اللہ رحم کرے شاید ہی اچھے لوگ اس میں، بہت کم لوگ ہیں، یہ گندگی کا اڈا آج بنا ہوا ہے، ڈیٹنگ کا ذریعہ ہے یہ، یہ آپسی رشتے بڑھانے کا، شادی شدہ یہ بھی، شادی شدہ وہ بھی ہے، فرینڈ ہے، اپنا دل ہلکا کرنے کے لیے ایک دوسرے سے جو ہے کیا ہے، کمیونیکیشن کر رہے ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں ایک دم، آج نیا معاشرہ ہے، ایک دوسرے کی خیالات شیئر کرنے میں برائی کیا ہے؟ شیئر کرو اپنے تھاٹس. اجنبی عورت ہے وہ، اجنبی مرد ہے یہ، کیسا شیئر کر رہا ہے تو اس کے ساتھ میں؟ اور کوئی دینی مسئلہ بھی نہیں ہے، کوئی دینی مسئلہ نہیں کہ کوئی بیچاری عورت کسی عالم صاحب کو فون کرے کہ ہمارا بچہ گر گیا، اس کے لیے کیا دعا پڑھنا چاہیے، اور بات یہ بھی نہیں ہے. ایک دوسرے کے جذبات شیئر کرے، آج میں بہت ٹینشن میں تھی، میرے شوہر نے ایسا کیا، بولا میری بیوی تو میری بات سنتی نہیں ہے، کون میری بات، دنیا میں کوئی میرا ہمدرد ہے نہیں. اب بیچاری کوئی ڈوبتے کو بچانے کے لیے بیچاری یہی بچی ہوئی ہے، وہ کچھ تسلی کے الفاظ اس نے دے دیے، اس کے دل میں جذبات پیدا ہوگا، امید پیدا ہوگی، بڑھتے بڑھتے بات بڑھ، کبھی اس نے اس کو سہارا دیا، کبھی اس نے اس کو سہارا دیا، دونوں ایک دوسرے کے جگری دوست بن گئے، پھر پارٹی، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، گھومنے بھی جا رہے ہیں، اس کے بھی آفس کی ایک ٹور نکلی، اس کی بھی نکلی ہے، گھر پہ معلوم نہیں آفس کی ٹور میں نہیں ہے. آپ بتائیے کیا ہے یہ؟ دھیرے دھیرے اس طرح سے معاملات بڑھتے ہیں. ابتدائی مرحلے میں اگر آپ اس کو رو... وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، اس پیڑ کے قریب مت جانا، پیڑ کے قریب مت جاؤ، جاؤ گے تو کچھ تو ہوگا، قریب مت جاؤ، قریب جائے گا پھسل جائے گا پاؤں. اب دیکھیے ندی نالے تالاب ہوتے ہیں، وہاں پر پانی کے اندر ہریالی آتی ہے، فنگس اس میں ہوتی ہے،
اس پہ آدمی پاؤں رکھے گا پھسلے گا آدمی، گڑا آگے، لیکن یہاں اگر پاؤں پھسل گیا پھسل کے ادھر چلا جائے گا، گڑے میں چلا جائے گا، پانی کے بہاؤ کے ساتھ نکل جائے گا، اس پہ پاؤں نہیں دینا ہوتا ہے. جہاں پھسلن ہے وہاں پاؤں مت رکھو، چاہے گڑا دور دکھائی دے، ارے گڑا تھوڑی ہے، یہاں پھسلے گا تو وہاں نکلے گا. نہیں، ایسی جگہ جانا نہیں جہاں سے واپس آنا نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ بھی ایک ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا نساء النبی لستنک احد من النساء، اور یہ میں معاشرے کی وہ چیزیں بول رہا ہوں جو واقعی ہیں، ملنے جلنے والے سب بتاتے رہتے ہیں. یا نساء النبی لستنک احد من النساء، اے نبی کی بیویو تم اور دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہو، تم دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہو. ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبہ مرض، اگر واقعی تم اللہ سے ڈرتی ہو تو اپنی بات میں ایسی لچک پیدا نہ کرنا کہ جس کے دل میں بیماری ہے اس کے اندر اس کے دل میں تمنا پیدا ہونے لگے. نبی کی بیوی مائیں مسلمانوں کی، نبی کی بیویاں کیا ہیں؟ مسلمانوں کی مائیں ہیں. ان سے کہا جا رہا ہے اگر واقعی تم اللہ سے ڈرتی ہو تو ایسی لچک کے ساتھ بات نہ کرنا کہ بیمار کے دل میں تمنا پیدا ہونے لگے. وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور ٹھیک ٹھیک بات کرتی رہنا، بات کرو تو ٹھیک سے بات کرو، اس کے دل میں تمنا پیدا نہ ہو، لچک نہیں، ایک دم لچکدار بات نہیں، سیدھی سیدھی بات، اسٹریٹ فارورڈ بات ہو، جس میں کوئی تمنا کسی کے دل میں پیدا نہ ہو کہ فلاں عورت شاید مجھ کو پسند کرتی ہے. نبی کی بیویوں سے کہا جا رہا ہے بتائیے ہمارے گھروں میں فون ہے، ہمارے گھروں میں یہ کیسی بات کرنا چاہیے؟ سیدھی، گھر پہ کوئی آیا دستک دیا ہے صاحب فلاں؟ نہیں ہے. کیا چاہیے؟ یعنی کون ہے آپ؟ کیسے آنا ہوا آپ کا؟ بالکل نہیں. عورت نے بات ایسی کرنا چاہیے کہ سامنے والا اگر اس کے دل میں کچھ بات ہے بھی چھٹک کے پیچھے ہو جائے، وہ اس کو یہ کہاں سے بات آ رہی بھائی، یہاں کوئی موقع نہیں ہے، یہاں کوئی موقع نہیں. اتنی صاف، ایک دم سخت بھی نہیں کہ آدمی بولے کیسے بد اخلاق لوگ ہیں، کیا ہے، چلے جاؤ واپس، نہیں ہے گھر پہ، جب ہوتے تب آتے نہیں، جب نہیں ہوتے تب آتے، کون ہیں آپ، بھاگتے جائے کوئی، تو پولیس کی آواز آ رہی ہے اندر سے. سیدھی سیدھی بات، فلاں صاحب گھر پر نہیں ہے، ہاں ٹھیک ہے، آپ ان سے براہ راست بات کریں، ایک دم سیدھی بات، جو ایموشن اس میں کوئی نہیں ہو، ایسی بات جس میں کوئی ایموشن نہیں ہو، جس میں صرف انفارمیشن ہو، ایسی بات کرو. تو فون وغیرہ پر بات کرنا، چیٹنگ کرنا اور اس طرح کی چیزیں کرنا، یہ بھی اس دور کا ایک فتنہ ہے. آدمی اگر اس کو مجبور ہو کسی طرح سے کرنے سے، دوست وغیرہ ہیں، مرد مرد ہیں، وہ ایک اور بات ہے، لیکن مرد و زن کا اس طرح کا اختلاط بعض اوقات مزید شوق پیدا کرتا ہے، یہ اور بھی فتنہ بن جاتا ہے. نمبر چار، کالجز اور جو کمپنیز میں جاب ہوتے ہیں، جو آج خاص طور سے کال سینٹرز ہیں، اس میں بھی مرد اور عورت کا آپس میں ملنا جلنا، گیدرنگز، اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں، اس سے بھی یہ چیز جڑ پکڑتی ہے کہ فلاں دن فلاں یہ کپڑے پہن کر جا رہا، وہ یہ کپڑے پہن کر جا رہے ہیں، ایک دوسرے کو دیکھ کے ایک دوسرے کے دل میں باتیں پیدا ہو رہی ہیں. پھر فلاں کا برتھ ڈے ہے، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہو رہا ہے، سب آگے اس سے ہینڈ شیک کر رہے ہیں، ہاتھ ملا رہے ہیں. پھر ایک دوسرے کے ساتھ کالج میں لیبورٹری ہے، کیمسٹری کے جو ہے ایکسپیریمنٹس کرنے ہیں. ٹیچرز بھی اس دور میں کیا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ لڑکا تو لڑکی، دونوں جوڑی بناؤ، تم دونوں مل کے کیا کرو گے، ایکسپیریمنٹ کرو گے. وہ ایکسپیریمنٹ نہیں ہوتا، یا آپس میں ایکسپیریمنٹ ہوتا ہے، ہوتا ہے ایسا. آپ جو کالج میں پڑھا اس کو معلوم ہے، وہ لوگ چاہتے ہیں ایسا کریں کہ اس کا ڈر نکلنا چاہیے، کوئی آگے نگاہ ملا کے بات نہیں کرے گا، پچھڑا ہوا ہے یہ، تو یہ کم تری احساس کم تری میں مبتلا ہے شاید، یہ شاید انٹرویوز میں ایسا ہوتا ہے، اور ہم لوگوں نے بھی انٹرویوز فیس کیے ہیں بعضوں کا، کہ اگر ہم نیچے دیکھ کے عورت سے بات نہیں کریں گے، وہ عورت یہ سمجھتی، انٹرویو لینے والا یہ سمجھ رہا ہے، عورت یہ سمجھ رہی شاید کہ اس کے اندر انفیریئرٹی کمپلیکس ہے، یہ نگاہ ملا کے بات نہیں کر رہا ہے. اگر آدمی سامنے ہو تو اس کے کان میں بھی دیکھیں گے ہم، آنکھ تو آنکھ، لیکن یہ عورت سے ہم کو منع کیا گیا، اس سے ہم نہیں دیکھ رہے ہیں اس کو. تو آج سماج میں یہ اس طرح کا جوڑ لگایا جاتا ہے، لڑکا لڑکی دونوں کی جوڑی ہونا چاہیے، فزکس کے لیب میں، کیمسٹری کے اس میں، الیکٹرانکس میں جوڑیاں بناتے ہیں، اس طرح لڑکا لڑکی کی جوڑی بناتے ہیں، کچھ بھی پروگرام سے اس میں جوڑیاں بناتے ہیں ان کی،
بینچ پہ بٹھائیں گے، اسکول سے ہی شروعات ہوتی ہے اس کی کو ایجوکیشن میں، کہ ایک لڑکا ہوگا ایک لڑکی ہوگی، اگر کسی کے ساتھ میں لڑکی نہیں بیٹھی تو ارے گئے کام سے، یہ بیچارہ اکیلا آدمی ہے، یہ بہت ہی یعنی ریجیکٹڈ ہے، یہ اس کو کوئی بھی ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں، اس کو اسی الیکشن میں آیا نہیں ہے، اس کا سلیکشن نہیں ہوا، تو اب ظاہر بات ہے آدمی کے اندر یہ تمنا پیدا ہوں گی، وہ چاہے گا کوئی تو صحیح ہو، کیسا بھی ہو، کچھ تو معاملہ ہو میرا، کہیں تو نمبر لگ جائے میرا، تو ایجوکیشن اور جابز اور اس میں بھی یہ چیز ہوتی ہے کہ آ کے ملنا، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، کیسے ہیں، ہیلو ہاؤ ڈو یو ڈو، تو تھوڑا کیا ہو رہا ہے ایک سوشل گیدرنگس میں اور جابز پہ کالجز میں اس طرح کا اختلاط مرد و زن کا پیدا ہو رہا ہے، اس سے بھی نقصانات ہو رہے ہیں، اس سے بھی نقصانات ہو رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یخلون رجل بامرأة الا ومعها ذو محرم، کوئی عورت کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ اکیلے میں تنہائی اختیار نہ کرے، ہاں صرف اس صورت میں جائز ہے کہ اس عورت کے ساتھ میں اس کا محرم ہو، اس کا نہیں، بولے میرا دوست ہے میرا محرم ہے، اس کا نہیں، اس کا محرم ہونا چاہیے، اس کا محرم ہونا چاہیے، اس کی محرم کی موجودگی میں وہ اس کے ساتھ تنہائی اختیار کر سکتا ہے، وہ بھی محرم کیسا، بچہ نہیں جس کو کچھ بھی سمجھتا نہیں، چاکلیٹ دے کے بٹھا دیے گوٹ بازو میں، ایسا نہیں، یہ سب معلوم راستے ہیں، یہ سب میرا محرم ہی ہے، محرم نہیں، محرم وہ جو کان پکڑ کے لے جا سکتا ہے کیا چل رہا ہے، ایسا محرم لا یخلون رجل، اس لیے کہ بعض اوقات خود بھائی بہن بہنیں ایسی ہوتی ہیں جو اس میں مدد کرتی ہیں اس طرح کی چیزوں میں، اللہ ہدایت دے، تو اس کو منع کیا گیا کہ اکیلے میں رہیں گے تو کیوں نہیں رہنا چاہیے، بخاری مسلم کی حدیث ہے، کیوں نہیں، آپ نے فرمایا الا لا یخلون رجل بامرأة الا کان ثالثهما الشیطان، جب بھی ایک مرد اور ایک عورت اکیلے میں ہوتے ہیں تو ان دو کا تیسرا کون ہوتا ہے، شیطان ہوتا ہے، وہ ان کو مجبور کرے گا کوئی ایسی چیز کرنے پر جو دونوں کے لیے بربادی کا ذریعہ ہو، ہلاکت ہو، اس کو امام ترمذی اور احمد اور حاکم نے روایت کیا ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَأَن يُطْعَنَ فِي رَأْسِ أَحَدِكُمْ بِمِخْيَطٍ مِّنْ حَدِيدٍ خَيْرٌ لَهُ مِنْ أَن يَمَسَّ امْرَأَةً لَا تَحِلُّ لَهُ، کسی آدمی کے سر میں لوہے کی کیل ٹھونک دی جائے یہ زیادہ اچھا ہے اس سے کہ وہ کسی ایسی عورت کو چھوئے جو اس کے لیے حلال نہیں ہے، کسی ایسی عورت کو چھوئے جو اس کے لیے حلال نہیں ہے، اور آج تو پڑھے لکھے طبقے میں ہینڈ شیک تو بہت چھوٹا ہے، وہ تو شروعات ہے، ہاگنگ وغیرہ بھی چلتا ہے، گلے بھی مل لیتے ہیں لوگ خوشیوں کے وقت میں، اور مرد اور عورت ہوتے ہیں، اس کو برا نہیں سمجھا جاتا ہے، پھر کوئی آدمی کہے نہیں ہم لوگ عورتوں سے ہاتھ نہیں ملاتے، ہاں یہ کون سی دنیا کا ہے، چاند پہ سے تو نہیں آئی ہے، بعض اوقات اتنی گندگی عام ہو جاتی ہے، اتنی برہنگی عام ہو جاتی ہے کہ کپڑا اپنے آپ کو برہنہ محسوس کرنے لگتا ہے، یہ معاشرے کا حال ہو رہا ہے، یہ ہمارے ملک کی بات ہے، باہر تو چھوڑیے آپ، باہر جائیے بھی مت، دیکھیے بھی مت کیا ہے وہاں پہ، یہ ہمارے ملک کا حال ہے، مغرب کی تقلید میں ان لوگوں کے کلچر کو ہم اپنے یہاں لا رہے ہیں، اور ہمارا سماج کہاں جا رہا ہے، اس کی کیا آگے نتائج ہیں، یہ ایک آدمی جو واقعی اس سماج کو دیکھ چکا ہے وہی سمجھ سکتا ہے، تو یہ چوتھی چیز ہے جو اس گندگی کے اسباب میں سے ایک سبب ہے. پانچویں چیز بے پردگی، تبرج جس کو آپ کہیں، جاہلیت کی زینت، یہ بھی ایک بہت بڑا ذریعہ ہے کہ اور اس میں ماں باپ کا بھی بعض اوقات دخل ہوتا ہے، بچیوں کو شروعات سے پردے کی تلقین نہیں ہوتی ہے، اور اس میں ماڈرنزم کا ایک بہت بڑا دخل ہوتا ہے، نہیں ہم زبردستی نہیں کرتے ہیں، بچی بولی مجھ کو پردے میں گھٹن ہوتی ہے، سانس لینا مشکل ہوتا ہے، تو مت کر پردہ، ہم زبردستی نہیں کرتے ہیں بھائی، ہم تو بہت کیسے ہیں، سیکولر ہیں، ہم نیوز میں دیکھتے ہیں، زبردستی نہیں کرنا چاہیے، اور قرآن میں بھی ہے لا اکراہ فی الدین، اچھا قرآن میں بھی ہے، تو ہم بچی پہ زبردستی نہیں کرتے ہیں، اس کو پردہ کر، زبردستی نہیں کرتے ہیں، اور بچی جو چاہے کرے وہ آزاد ہے، دوست کے ساتھ جا رہی کوئی بات نہیں ہے، ہوم ورک کر رہی ہے دوست کے ساتھ کالج کے اکیلے اس کے روم پہ جا کر، کوئی بات نہیں، پڑھائی کر رہی ہے، پروجیکٹ کر رہی ہے، کون سا پروجیکٹ ہے یہ، پروجیکٹ ڈینجر ہے یہ، پروجیکٹ کر رہی ہے اکیلے میں بیٹھ کر اس کے ساتھ کر رہی ہے،
اور اکیلے میں بیٹھ رہی ہے، کالج جا رہی ہے، لباس کیسا ہے؟ ایسا لباس ہے کہ باپ بھی دیکھنے سے تھوڑا اپنی نگاہ جھکا لے. نیا فیشن ہے یہ، فلاں فلم کا فیشن ہے، فلاں لڑکی اس کالج کی پہن کر آئی تھی، میں بھی چاہتی ہوں اس طرح سے. اب بتائیے یہ اگر چلے گا تو کیسے سماج میں گندگی نہیں پھیلے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صنفان من اہل النار لم ارہما، دو قسم کے لوگ ہیں جو جہنمی ہیں، ابھی تک میں نے ان کو دیکھا نہیں. قوم معہم سیات کاذناب البقر یضربون بها الناس، ایک تو وہ لوگ ہوں گے کہ جن کے ہاتھوں میں بیل کی دم کی طرح رسیاں چابک ہوں گے، اور اس سے لوگوں کو وہ پیٹ رہے ہوں گے، مار رہے ہوں گے. ایک تو وہ لوگ آنے والے ہیں، اس طرح کے حاکم جو ظلم کریں گے لوگوں کے اوپر، مار پیٹ کے کام چلائیں گے. دو، وہ نساء کاسیات عاریات مملات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، ایسی عورتیں جو کاسیات عاریات، جن پر لباس ہوں گے لیکن لباس ہونے کے باوجود وہ برہنہ ہوں گی، ان کا پہننا نہ پہننے کے برابر ہوگا. دیکھیے حدیث میں پہلے سے آیا، بعد کے دور میں کتنا برہنگی آنے والی ہے، حجاب کے دور کی حدیث ہے یہ، کہ ایسی عورتیں جو پہنی ہوئی ہوں گی لیکن نہیں بھی پہنی ہوئی ہوں گی، ان کا پہننا نہ پہننے کے برابر ہوگا. مومیلات مائلات، دوسروں کو برائی کی طرف متوجہ کرنے والی، اپنی طرف متوجہ کرنے والی، اپنی خوبصورتی کی، اپنی نمائش کی طرف متوجہ کرنے والی، اور خود بھی گمراہی کی طرف مائل ہونے والی، اسلام سے اور طرف ڈائیورٹڈ، ڈیویٹڈ. مومیلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، ان کے سر ایسے ہوں گے جیسے اونٹ کے کوہان جھکے ہوئے ہوں، سر کے بال ایسی بنائیں گے اونچے اونچے. یہ فیشن گزر چکا ہے، پہلے ہوا کرتا تھا، یہ آج وہ فیشن نہیں ہے. تو ایسے لباس ایک دم نیم برہنا، اور بال ایسے بنائیں گے جیسے اونٹ کی کوہان ہوتی ہے. آپ فرماتے ہیں، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ریحها، یہ جنت میں نہیں جائیں گی، جنت میں جانا تو دور، جنت کی خوشبو بھی ان کو نصیب نہیں ہوگی. وَإِنَّ رِيحَهَا لَيُوجَدُ مِن مَسِيرَتِ كَذَا وَكَذَا، حالانکہ جنت کی خوشبو ایسی کہ بہت دور سے محسوس ہوتی ہے، لیکن پھر بھی ان کو جنت کی خوشبو بھی نصیب نہیں ہوگی، جنت تو بہت دور کی بات ہے. یہ مسلم کی روایت ہے. تو اس کو برا مانا گیا اسلام میں کہ ایک عورت اپنی زینت کی نمائش کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، المرأة عورة، عورت عورت ہے. اردو میں عورت کہتے ہیں اس کو، عربی زبان میں مرأة کہا جاتا ہے. ایک خاتون کو کیا کہا جاتا ہے؟ مرأة. اور عورة کے معنی عربی زبان میں ہے وہ جگہ جسم کی جس کو چھپانا چاہیے، جسم کی وہ جگہ. عورت مرد میں بھی ہوتی ہے، آپ لوگ یہ کیا بول رہے ہیں؟ عورہ کے معنی جسم کا وہ حصہ جس کو چھپانا چاہیے. تو مرد کے جسم میں بھی عورہ ہے، اور عورت حدیث میں ہے المرأة عورة، عورت پوری کی پوری عورت ہے، عورت پوری کی پوری ایسی ہے کہ جس کو چھپانا چاہیے. المرأة عورة، عورت تو چھپانے ہی کی چیز ہے، عورت کی پوری شخصیت اس کو چھپنا چاہیے، اس کو پردے میں رہنا چاہیے. فَإِذَا خَرَجَتْ اِسْتَشْرَفَهَا الشَّيْطَانِ، جب عورت اپنے گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اس کے پیچھے لگ جاتا ہے کہ لوگوں کو اس کی طرف مائل کرے اور گناہوں میں مبتلا کرے. اس کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے. تو یہ پانچ اسباب ہیں جو اس دور میں بے حیائی اور نوجوانوں میں خصوصاً عورتوں کی طرف مائل ہونے، اور مرد اور عورت کے اس غلط رشتے جس کی اسلام میں گنجائش نہیں ہے، اس کی طرف مائل کرنے والی ہے، اس میں مبتلا کرنے والی ہے. اس کو ہم، میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ ہے، اس کو ہم انشاءاللہ اگلے درس میں اس کو مکمل کریں گے. تو یہ کچھ باتیں تھیں جو ویلنٹائنز ڈے یا تعشق یا عشق بازی کے سلسلے میں ہیں. اس کے نقصانات کیا ہیں، اس کے اسباب کیا ہیں، انشاءاللہ اس کا علاج ہم کسی درس میں دیکھیں گے. اور ہمارے لیے یہ ایک جگانے والی چیز ہے کہ ہم اپنے اپنے گھروں کا جائزہ لیں،
اور اپنے گھروں کی فکر کریں کہ کہیں یہ مرض ہماری اولاد میں، ہماری بھائی بہنوں میں تو نہیں آ رہا ہے. اس کے لیے ہم کو چوکنا رہنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو تمام اس طرح کی گندگیوں سے محفوظ فرمائیں، بلکہ ہمارے سارے معاشرے کو، ہمارے سماج کو اس طرح کی گندگیوں سے بچائے رکھیں.